ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر؟ كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يا رب سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود شريف بلد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سید الطائفہ جو ہمارے علماء دیوبند کی سند، بلکہ یہ جو بریلوی حضرات ہیں ان کی بھی سند اور غیر مقلدین کی سند، سند حدیث سب کی جا کر کے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ تک پہنچ جاتی ہے، اور اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک 12 واسطے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر ہمارے استاد حضرت شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان دامت برکات العالیہ، ان سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں 21 واسطے ہیں، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 21ویں واسطے میں جا کر کے ہمارے استاد بنتے ہیں. اور ایک سند ہے جو کسی بزرگ کی میرے پاس ہے پنجاب کی، اس میں ہم سے لے کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک صرف 14 واسطے آ جاتے ہیں. اور اس میں ایک بزرگ ایسا ہے کہ جس کی عمر 300 سال سے بھی زائد ہے، اور اس وجہ سے وہ سندیں کم ہو گئی ہے. اور حضرت بن نوری رحمت اللہ علیہ حضرت کی سند بھی بہت عالی ہے. حضرت شاہ عبد الغنی رحمت اللہ علیہ کی بیٹی تھی امت اللہ، جن کو کہا جاتا تھا امت اللہ نام تھا، تو اما جی کی عمر 130 برس کی تھی. حضرت شیخ الاسلام مولانا محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ کو ان سے بھی اجازت حدیث حاصل ہے، اس وجہ سے حضرت کی سند بہت عالی ہے. جو بات مجھے کہنی تھی وہ یہ ہے کہ شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرماتے کہ میں اور میرا پورا خاندان، جس میں یہ ہے کہ میرے والد حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ اور میری اولاد شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ، شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ، یہ سارے حضرات داخل ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو مقام دیا ہے اور اس مرتبے تک ہم پہنچے ہوئے ہیں، ولایت کے مقام تک پہنچے ہوئے ہیں، یہ اس بنیاد سے اور کوئی ہمارا کمال نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ میرے والد رحمت اللہ علیہ نے، شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ نے ہمیں اس بات کا پابند بنایا تھا کہ اٹھتے بیٹھتے عام حالات میں جب فارغ ہوں اور کوئی اور مشغلہ نہ ہو تو درود شریف کا اہتمام کرے. اس لیے میں نے آپ کے جلسے کا آغاز درود شریف سے کیا. آپ حضرات سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ عام حالات کے اندر جب ظاہر ہے کہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، یہی ہے کہ بازار جا رہے ہیں، اور زبان میں اور دل میں آہستہ آہستہ اگر درود شریف کا ورد کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائیں گے. میرے دوستو، یہ جلسہ اور یہ پروگرام جس کا اہتمام جس عنوان سے کیا گیا ہے، اور مقررین کی تقریریں اور ان کے خطابات تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے آ گئے ہیں، یہ لمبا سا مسئلہ ہو گیا کہ عذاب قبر کے سلسلے میں اختلافات ہیں. حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، امیر شریعت جن کا نام آپ حضرات نے سنا ہوگا، عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ حضرت یہ مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے؟ مرنے کے بعد کسی کو دفن کیا جائے تو اس کی قبر سے کوئی گزرتا ہے، سلام کرتا ہے اور اس کو آواز دیتا ہے، وہ اس کی آواز کو سنے گا یا نہیں سنے گا؟ شاہ صاحب نے فرمایا کہ بھئی یہ تو میں نہ آپ کو سمجھا سکتا ہوں نہ آپ سمجھ سکیں گے، اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ انتظار کریں کہ پہلے اگر میں مر جاؤں تو آپ آ کر کے سلام کر دینا، دیکھ لیتا ہوں کہ سنتا ہوں یا نہیں، اور خدا کرے تو پہلے مر جا، تو مر جائے گا اس کے بعد میں آ جاؤں گا تیری قبر پہ، تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا میں سلام کروں گا اور آپ کو گالیاں بھی دوں گا کہ آپ سنتے ہیں یا نہیں سنتے. تو مسئلہ عذاب قبر کا اس قسم کا ہے کہ مولانا عبد الشکور صاحب کو جتنا بھی پسینہ آ جائے یہ آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گا.
اسی طریقے پر قاضی منیب الرحمن دامت برکات ملا لیا وہ یوں سمجھئے کہ جیسے بھی تقریر کرے یہ سمجھ میں نہیں آئے گا اور خاص طور پر جو حضرات اس کا انکار کریں گے تو ان کے لئے بہت مسئلہ سخت ہے انشاءاللہ یہاں سے جب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں گے تو خود بخود سمجھ میں آ جائے گا ویسے اختلافات تو بہرحال ہر علاقے میں ہے اور یہ فرقے اور یہ تفرق بازی ہر جگہ ہے لیکن کراچی میں خصوصی طور پر یہ کیماڑی یہاں سے تھوڑے چند فاصلے پر آگے سمندر ہے خدا جانے کہ وہ بھی عذاب قبر کے منکر ہے یا نہیں ہے ان میں اختلافات ہے یا نہیں ہے یہ آپ کی کیماڑی کی خصوصیت ہے کہ یہاں پر یہ ہے کہ عذاب قبر کے بھی منکر اور پتہ نہیں کس قسم کے بلا ایک گلی کے اندر اور دو تین گلیوں کے اندر میرے خیال میں چار پانچ قسم کے فرقے رہتے ہوں گے میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے جب آسمان و زمین کو بنایا نہیں تھا بخاری روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جب آسمان و زمین نہیں تھے آسمان و زمین کے اب تو آسمان کے اوپر عرش ہے اور ما فوق العرش عرش کے اوپر اللہ تعالیٰ ہے لیکن جب آسمان و زمین کا نام و نشان نہیں تھا سورج و چاند کا نام و نشان نہیں تھا اور دنیا کی رونقیں نہیں تھیں اور ستارے بھی نہیں تھے کچھ بھی نہیں تھا تو اس وقت حق تعالیٰ شانہ کہاں تھے فرمایا قال کان فی عمین بادلوں جیسے ایک کیفیت تھی اور یہی شکل و صورت تھی بس سورج چاند کا تو نام و نشان ہی کیسے ہوگا کہ جبکہ آسمان و زمین کچھ ہے ہی نہیں ہے سورج اور چاند کی تو فٹنگ ہے وہ آسمانوں میں ہے آسمان کا جب نام و نشان نہیں ہے تو سورج چاند بھی کچھ بھی نہیں ہے فرمایا کہ قال کان فی عمین بادلوں جیسے کیفیت تھی اور یہی شکل تھی اللہ تعالیٰ کی ذات صرف تھی ولم یکن ماہو شیعن اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں تھا ہوا الاول ہوا الاخر ہوا الظاہر ہوا الباطن وہوا بکل شیعن علیم ابتداء بھی خدا کی ذات ہے ہوا الاول لا اول لہو اس سے پہلے کسی کی ذات نہیں ہے آخر میں سب کے سب ختم ہو جائیں گے سب کو موت آ جائے گی انسان سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے فرشتوں کو بھی موت آ جائے گی جنات کو بھی موت آ جائے گی حضرت ملک الموت جس کو آپ عزرائیل علیہ السلام کہتے ہیں ان کو بھی موت آئے گی لیکن جب آخر میں وہ رہے گا تو حق تعالی شانہ ان سے فرمائیں گے کہ بتا دو اب کیا رہ گیا ہے آپ نے تو سب کا کام تمام کر دیا نہ آپ کو کسی نبی پر ترس آیا نہ کسی ولی پر ترس آیا نہ امیر پر ترس آیا نہ غریب پر ترس آیا نہ یہ ہے کہ بادشاہ پر ترس آیا نہ اس کی رعیت پر آپ کو رحم آیا آپ نے یہ ہے کہ گھروں کو اجاڑ دیا سب کو ویران کر دیا آپ نے یہ کہ کروڑوں اور اربوں کھربوں انسانوں کو رولایا اب بتا دے کیا حال ہے حضرت عزرائیل ملک الموت علیہ السلام فرمائیں گے اللہ سارے کے سارے سوئے ہوئے زمین میں اور یہ کہ انبیاء بھی سو رہے آرام فرما رہے انسان بھی سارے کے سارے سو رہے ہیں جنات بھی کوئی سر اٹھانے والا نہیں ہے فرشتے بھی سامنے نظر نہیں آ رہے حق تعالی شانہ فرمائیں گے کہ میں نے تو قرآن میں اعلان کر دیا ہے کل شئن حالکن الا وجہہو سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے صرف خدا کی ذات رہے گی اب آپ بتا دیں کہ آپ کیوں اب تک باقی رہ گئے ہیں کل من علیہ فانن ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام سب ہی سب فنا ہو جائیں گے کوئی بھی نہیں رہے گا صرف خدا کی ذات رہے گی آپ کو کس نے اجازت دی ہے اب تک آپ رہے اب حضرت عزرائیل حضرت ملک الموت علیہ السلام پر خوف طاری ہوگا اور آپ کو یقین ہوگا کہ اب میری باری آگئی حق تعالی شانہ اپنے دست مبارک کو بڑھائیں گے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو بھی سلا دیں گے ان کو بھی موت آ جائے گی اس کے بعد پروردگار فرمائیں گے لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم آج بتاؤ ہے کوئی انسان سر اٹھائے آج بتاؤ کس کی حکومت ہے نبی بھی سو رہے ہیں غوث بھی سو رہے ہیں کتب بھی سو رہے ہیں صلحاء شہداء صالحین او اقطاب اور ابدال سارے کے سارے سو رہے ہیں بادشاہ فساق اور فجار سب کے سب سو رہے ہیں لمن الملک اليوم آج بتا دو کس کی حکومت ہے کوئی سامنے بولنے والا کوئی بھی نہیں بولے گا کون اس کو جواب دے دے سارے کے سارے سو رہے ہیں فرمائیں گے للہ الواحد القہار میری حکومت ہے کوئی جواب دینے والا نہیں ہے اس کے بعد حق تعالی شانہ جیسے ارادہ فرمائیں گے اور جیسے حکم دیں گے تو سارے کے سارے قبروں سے اٹھیں گے
میرے دوستو ایک زمانہ وہ تھا کہ میں نے عرض کیا کہ آسمان و زمین کا نام و نشان نہیں تھا ایک دن وہ بھی آئے گا کہ آسمان و زمین اس وقت یہ آسمان کی رونقیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ خوبصورت آسمان آپ کے سامنے اور میرے سامنے سورج اور چاند اور ستاروں کی فٹنگ اور اس میں کیا خوبصورتی اور کیا رونق پہاڑوں کی رونق کو دیکھو درختوں کو دیکھو لیکن ایک دن وہ بھی آئے گا جیسے قاری صاحب نے آیت تلاوت کی اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت ستارے بھی ریزے ریزے ہو جائیں گے آسمان کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت یہ سارے کے سارے تباہ ہو جائیں گے ختم ہو جائیں گے زمین بھی ریزے ریزے پہاڑوں کی بھی ریزے ریزے ہو جائیں گے ويسالونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا میرے دوستو ہمارے ارواح عالم ارواح کے اندر موجود تھے اس وقت ہمارے ان ابدان اور یہ بدنوں کے اور ان اجسام کی کوئی صورت سامنے نہیں تھی لیکن ارواح ہمارے تھے ارواح جیسے کہ ابتدان ہی تھے اللہ تعالیٰ نے ارواح کو پیدا کیا اور ان سے پوچھا اور آخر میں بھی اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے اس جسم کو اگر زمین کھا جائے اور زمین کی مٹی اگر کھا جائے جسم کے ریزے ریزے ہو جائیں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں لیکن پھر بھی اللہ کو علم ہے اور اللہ کو اس بات کا خوب علم ہے کہ منظور کے جسم کے 80 کلو تھے وزن اس کا یا یہ ہے کہ 2 من کے قریب تھا یا اس سے زائد تھا اور اس کے دفن ہونے کے بعد کتنے اجزاء زمین میں مل گئے خاک ہو گئے اور زمین کے کتنے اجزاء اس میں آ گئے یہ سب کچھ اللہ کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ اس جسم کو جیسے ابتدان اللہ نے بنایا فرمایا کہ انسان آپ تو بتا رہے ہیں کہ جی مجھے کون بتنا وَقَالُوا اَئِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَئِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا جب یہ ہے کہ ہم ہڈیاں ہو جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے أَئِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا کون ہمیں قبروں سے اٹھائے گا نئے سرے سے کس طریقے پر ہم یہ ہے کہ پیدا ہو جائیں گے دوبارہ یہی منظور اسی انداز میں اور اسی حالت میں جیسے کہ اس وقت یوں سمجھیے کہ 80 کلو کے ہیں اور 70 کلو کے ہیں مٹی اس کو کھا جائے گی زمین اس کو کھا جائے گی کیڑے اس کو کھا جائیں گے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے تو پھر فرماتے کہ اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا نئے سرے سے ہمیں کون پیدا کر دے گا میرے دوستو قبروں سے ہمیں کون اٹھائے گا اور ہمارے ذرات کو جمع کر کے دوبارہ ہو بہو اسی انسان کو بنا دینا یہ کس کی بس کی بات ہے یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے یہ کافروں کا عقیدہ ہے یہ کسی مسلمان کا عقیدہ نہیں ہے کافروں نے سب سے پہلے یہی کہا تھا اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا قُلْ كُونُوا حِجَارَةً تم پتھر بن جاؤ او حدیدًا لوہے بن جاؤ او خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ یا اس سے بڑی کوئی اور مخلوق بن جاؤ جو تمہارے دلوں کے اندر جس قسم کے کسی بھی مخلوق کا تصور آ جائے او خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ فَسَيَقُولُونَ مَنْ يُعِيدُنَا ٹھیک ہے پھر بھی اعتراض کر کے یہ کہیں گے مَنْ کون ہمیں دوبارہ نئے سرے سے پیدا کریں گے زمینوں سے کون اٹھائے گا آپ فرما دے قل الذی فطرکم اول مرہ جس ذات نے سب سے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کر دیا وہی تمہیں پیدا کر دے گا تم تو یہ بتا دو خود قرآن بتا رہا ہے افرائیتم ما تمنون تم بتا دو کہ وہ منی کے تمہارے چند یہ ہے کہ قطرات ہے وہ اس کے بارے مجھے بتا دو انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون آپ اس کو پیدا کرتے ہیں یا میں اس کو پیدا کرتا ہوں منی کے یہی قطرات ہے اگر والدین میں سے میاں بیوی میں سے کسی کے کپڑوں پر لگ جائے تو اس کی الٹی آتی ہے اور متلی آ جاتی ہے لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں اور اللہ کی شان دیکھیں یہ منی ہے یہ منی خود انسان سے پیدا نہیں ہے انسان کے 40 قطرے خون میں سے منی کا 1 قطرہ بن جاتا ہے لیکن خون کئی لقموں کے بعد 100-200 لقموں کے بعد 1 قطرہ خون کا بن جاتا ہے لیکن وہ لقمے آپ کے کہاں سے ہیں وہ بھی یہ نباتات سے ہیں یوں سمجھئے کہ پھل فروٹ اور وہ پھل فروٹ کہاں سے ہیں وہ بھی زمین سے بنے ہوئی ہے اس لیے انسان کی اصل ہی زمین ہے منہا خلقناکم اسی سے میں نے تمہیں پیدا کیا ہے وفیہ نعیدکم مرنے کے بعد اسی کے اندر تم واپس دفن ہو جاؤ گے وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى اور تم کو اس سے اٹھا دوں گا حقیقتاً اور قریبی طور پر تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم منی سے پیدا ہے اَفَرَأَيْتُم مَّا تُمْنُونَ اس منی کے بارے میں مجھے بتا دو انتم تخلقونہ تم اس کو پیدا کرتے ہو ایسا خوبصورت انسان تم نے پیدا کر دیا ہے ام نحن الخالقون یا میں ہی خالق ہوں ہم ہی خالق ہے دیکھو اس منی کو کتنے مراحل سے میں نے گزار دیا ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقنا
آخر، یہ منی ہے ابتدا ابتدا میں اگر کپڑوں پر لگ جائے تو اسے متلی آ جاتی ہے، اسی کو جب یہ رحم مادر کے اندر چلا گیا تو اسی کو کیا کر دیا، جمع ہوا خون بنایا، گوشت اس پر چڑھا دی، ہڈیاں اس میں آ گئی، اس پر کھال اور جلد بھی اس پر آ گئی اور بہترین قسم کے خوبصورت بنایا. ابھی ابھی چار چلے ڈیڑھ تین چار مہینے پہلے اگر وہی منی والدین میں سے کسی کے کپڑوں پر گر جاتا تو اس کو یہ ہے کہ متلی آ جاتی، اس کو الٹی آ جاتی، لیکن اب میں نے کیا کر دیا، چار چلے اس پر گزر گئے، چار چلوں کے بعد ایسا خوبصورت اس کو بنایا، ایسا خوبصورت بنایا. فی ای صورت ما شاء رکبک، انسان اللہ نے جس صورت میں چاہا آپ کو اسی صورت میں ایسا خوبصورت بنایا. آج سے اگر تین مہینے پہلے منی کا یہ قطرہ والدین کے کپڑوں پہ گر جاتا تو ان کو متلی آ جاتی اور الٹی آ جاتی اور دلی طور پر ایک نفرت ان کے دلوں میں پیدا ہو جاتی کہ کیا ہے، کس قسم کے پلید اور غلیظ اور نجس قسم کا قطرہ میرے کپڑوں پر گرا ہے. لیکن اللہ کی قدرت کو دیکھو، اللہ کی وحدانیت کو دیکھو. آئے کر اللہ قربان جاؤں تیرے قدرت پہ، تین چار مہینوں کے بعد، چار چلوں کے بعد اس کو ایسا بنایا. اب یہ کہ جب وہ بندہ پیدا ہو گیا نو مہینے کے بعد یا چھ مہینے کے بعد، پٹھان اور بلوچوں کا تو نو مہینے میں پیدا ہوتے ہیں، بنگالی برمی چھ مہینے میں پیدا ہوتے ہیں. بہرحال یہ ہے کہ دو سال کی بھی اس کی مدت ہوتی ہے، دو سال کی بھی اس کی مدت ہے، اور اسی طریقے پر چھ مہینے کی بھی مدت ہے اور نو مہینے کی بھی مدت ہے. یخرج من بین الصلب والترائب، مرد کے پشت سے نکلتا ہے اور عورت کے سینے سے نکلتا ہے. ان کو جمع کر دیا، جمع کر کے انسان بنایا. پہلے تو آپ کو متلی آتی تھی اس سے، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ پھر اس کو نو مہینے کے بعد ایسا خوبصورت بچہ پیدا ہو گیا. یہ گلاب زعفران سے بنا ہوا نہیں ہے، یہ روحی افزا کے قطرات نہیں ہے، یہ وہی آپ کے پیشاب کے قطرے ہیں. میری قدرت کو دیکھو کیسا خوبصورت بنایا. اب پختوں والے بھی کہتے ہیں زما معشوما زما نو نہالا، اس کو پکڑتے بوسا لیتے، زما معشوما زما نو نہالا، میرا نو نہال ہے. میرے بھائی میں عرض کر رہا تھا، انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، عالم ارواح میں ہمارے ارواح پیدا تھے، اور پھر اس کے بعد انسان جب ماں کے پیٹ میں چلا جاتا ہے. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ وَاللَّهُ أَخْرَجَكُمْ مِنْ بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ. ماں کے پیٹ میں تھے، کچھ بھی نہیں تھا، ماں کے پیٹ میں تھے، وہاں بھی یہ ہے کہ روح کا تعلق آپ کے بدن کے ساتھ تھا. چار چلوں کے بعد، چار چلوں کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ روح اس میں ڈلتی ہے، روح اس میں داخل ہو جاتی ہے. اب ماں کے پیٹ میں نو مہینے بچہ رہتا ہے، لیکن وہاں پر وہ سانس لیتا ہے. ہمارے بزرگان دین یہاں جس فرقے کا نام لے رہے ہیں، تو نام تو خیر آپ کو معلوم ہے، مسعودی فرقہ. یہ کہتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام، جب یہ ہے کہ قبر میں زندہ ہے، اپنے مزار مبارک کے اندر نبی زندہ ہے، تو نبی کیسے سانس لیتا ہے؟ نو مہینے بچہ ماں کے پیٹ میں ہے یا دو سال ماں کے پیٹ میں ہے. حضرت زہاق ایک بہت بڑے محدث ہے، وہ چار سال ماں کے پیٹ میں رہا اور جس وقت پیدا ہو گیا تو ہنسنا شروع کر دیا، اس لیے اس کو زہاق کہتے ہیں، بہت ہنسنے والا. حضرت زہاق رحمت اللہ علیہ وہ ماں کے پیٹ میں چار سال رہا اور جس وقت وہ پیدا ہو گئے تو ہنس رہا تھا. مخلوق بھی حیران ہے کہ دسوں کرا گلے دی، یہ کون آ گیا؟ بچہ تو ظاہر ہے کہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہاں وہاں شروع کرتا ہے، دابل خلق دل، یہ تو کوئی اور مصیبت آ گئی. جیسے وہ پیدا ہو گئے، حضرت زہاق بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑے محدث بنایا، تو حضرت جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا تو ہنسنا شروع کر دیا. ماں کے پیٹ میں ہے اور وہ کس طریقے پر سانس لے رہا ہے، اور یہ خود اب آپ دیکھیں، پھر بھی وہ زندہ ہے، پھر بھی وہ زندہ ہے، اور زندہ ایسا بھی نہیں ہے بلکہ ایئر کنڈیشن والی زندگی وہ گزار رہا ہے اور بہترین خوش ہے. یہی وجہ ہے کہ جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اور اس کو دائی، وہ عورتیں جو دائی ہوتی ہیں، وہ کھینچنے والی کھینچ رہی ہے، اور وہ بچہ وہاں وہاں کر رہا ہے کہ مجھے کدھر لے جا رہے ہو، میں تو مچھلی کی طرح، جیسے اس کو باہر لے جاتے ہو تو وہ وہاں پر مر تڑپ تڑپ کر کے مچھلی مر جائے گی، مجھے بھی باہر لے جاؤ گے، میرے لیے جو کچھ ایئر کنڈیشن ہے یہی ہے، سانس لینے کا موقع مجھے بہترین یہیں پر مل گیا ہے. میرے بھائی ماں کے پیٹ میں چھ مہینہ رہے، نو مہینہ رہے، دو سال رہے، چار سال رہے، وہ سانس لے رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سے مشورہ نہیں پوچھ رہا ہے، یہ کیسے سانس لے گا، کتنے مرتبہ سانس لے گا، اور کہاں پر سانس لے گا، کس قسم کا سانس لے گا، آپ سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مزار مبارک فرمایا
ما بين بيتي ومنبري، ما بين بيتي، ما بين بيتي ومنبري، یہ نبی کا منبر ہے، یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مسجد نبوی کی زیارت کرائیں، آپ حضرات چلے جائیں گے تو اب تک بھی وہ محراب چھوٹی سے ہے، اور وہ جگہ کہ جہاں پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے تھے، اس جگہ سے سامنے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان ہے، یہ الٹے ہاتھ پر. ما بین بیتی ومنبری روضۃ من ریاض الجنۃ، ما بین بیتی ومنبری روضۃ من ریاض الجنۃ، میرے اس منبر کے درمیان میں، اس محراب سے لے کر کے اور میں عائشہ کے گھر تک، یہ درمیان والا جو حصہ ہے روضۃ من ریاض الجنت، نبی دفن بھی یہیں پر ہے، اور روضۃ من ریاض الجنت یہ جنت کا ایک ٹکڑا ہے، اور جنت میں جو رہتے وہ زندہ رہتے، جنت میں مردے نہیں رہتے. آپ سمجھ رہے نہیں رہے، یا جنت والے بھی مردے؟ آپ تو پھر یہ کہ آپ کو نیند آ رہی تو میں تو چلا جاؤں. ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنت، میرے اس منبر سے لے کر کے، اس محراب سے لے کر اور عائشہ کا جو گھر ہے، یہ درمیان والا جو حصہ ہے روضۃ من ریاض الجنت، یہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ جنت میں مردے نہیں رہتے، جنت میں زندہ رہتے ہیں، تو اس لیے نبی زندہ ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مزار مبارک کے اندر زندہ ہے. اور اب یہ کہ اس کو بدبخت کو یہ فکر ہو گئی کہ نبی جب زندہ ہے اپنے مزار مبارک میں اور اپنی قبر مبارک میں آپ زندہ ہے تو آپ سانس کس طریقے پر لے رہے ہیں. یہ وہی قادیانی والا اعتراض ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آسمانوں پر چلے گئے اور فرشتے اس کو آسمانوں پر لے گئے، تو آسمانوں پر یہ ہے کہ وہ پیشاب کہاں پہ کرتا ہے، کھاتا کیا ہے، پیتا کیا ہے؟ تو مولانا منظور احمد چنوٹی نے دامت برکات ملالی نے جواب دیا قادیانی کو، پیشاب تیرے منہ میں کرتا ہے. یہ منظور احمد مینگل کی بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ کس کی بات کر رہا ہوں؟ منظور احمد چنوٹی کی بات کر رہا ہوں. اس قسم کے پاگلوں سے بھی ہمیں واسطہ پڑا ہوا ہے. بھائی آپ اس قسم کے معاملات میں کیوں دخل اندازی کرتے ہیں؟ اللہ ہی پر ہے کہ ان کی کیفیت کو چھوڑ دو. تو کہہ رہے ہیں کہ نبی جب مزار مبارک کے اندر زندہ ہے تو سانس کس طریقے پر لے رہا ہے؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے خط لکھا، کہا کہ ابن عباس وہ کوٹھڑی بتا دو، ایسی کوٹھڑی ہے، ایسا کمرہ ہے جس کے اندر ایک بندہ رہتا ہے لیکن کبھی سانس نہیں لیتا، یا سانس لیتا ہے لیکن کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیسے سانس لے رہا ہے، اور کوئی وہاں پر سوراخ مراخ کچھ بھی نہیں ہے، بالکل بند ہے، اور وہ بندہ وہاں پر زندہ ہے اور وہ سانس لے رہا ہے. لوگ حیران ہو گئے کہ ابن عباس کیا جواب دے گا. فرمایا کہ وہ کوٹھڑی ماں کا پیٹ ہے اور وہ بندہ جو اس میں رہ رہا ہے اس کا بچہ ہے. یہ بھی مسئلہ ہو گیا. فرمایا کہ وہ قبر بتا دو کہ جہاں پر اس قسم کی قبر ہے، یا ایسا مکان ہے کہ مکان بھی جا رہا ہے، مکین بھی اس کے اندر ہے، وہ بھی دونوں کے دونوں، مکان جدھر جاتا ہے مکین بھی اسی کے ساتھ جاتا ہے. اس سوال کا جواب دے دو. ابن عباس نے فرمایا وہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام جو مچھلی کے پیٹ میں ہے، مچھلی اس کے لیے ایک مکان ہے اور وہ مکین ہے اس میں، مچھلی جہاں جہاں جائے گی یونس علیہ الصلوۃ والسلام بھی ساتھ جائیں گے. تیار کردہ گرمی کیسے گھر، فون نمبر 6822999، موبائل 0333217949. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں اگر مسعودی نے اس پر بھی تو سوال اٹھانا چاہیے کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں وہ کیسے سانس لیتے تھے؟ اب وہاں سے سانس نکالنے کی کوئی صورت نہیں ہے، روشندان بھی نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کس طریقے پر زندہ رہے. تو اس قسم کے اشکالات اور اس قسم کے اعتراضات وہ آدمی کرے کہ یہ قرآنی آیات اور ان حقائق کا منکر ہو اور یہ چیزیں اس کے سامنے نہ ہو، وہ قرآن ہی کو تسلیم نہ کرے، اس قسم کے اعتراضات کرے. ابن عباس کو کسی نے کہا کہ حضرت وہ جگہ بتا دو، ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر جب سے آسمان و زمین بنے آج تک، فرمایا کہ ایک دن صرف سورج طلوع ہوا ہے، کبھی بھی سورج طلوع نہیں ہوا، وہ جگہ بھی بتا دو. فرمایا کہ وہ جگہ وہی ہے، بحر قلزم ہے، کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنی قوم کو آگے پار کرانے کے لیے لے گئے، سمندر سامنے آ گئے، دریا سامنے آ گئے، پیچھے فرعون کی جماعت اور اس کی قوم عمالقہ تھی، تو فرمایا کہ جب آپ نے اپنا عصا مبارک اور ڈنڈا اس پہ سمندر پہ مارا، اس کے 12 چشمے بنے اور وہ خشکی نظر آنے لگی، تو اس جگہ پر، اس حصے پر صرف اس دن سورج
سورج طلوع ہوا اور سورج کی روشنی اس دن اس پر پڑ گئی، اس کے علاوہ کبھی بھی اس حصے پر سورج کی روشنی نہیں پڑی ہے. خیر میں کہیں اور تو چلا گیا، میں آپ حضرات سے عرض کر رہا تھا ماں کے پیٹ میں آدمی ہے، جب بھی روح اس میں داخل ہے، روح اس میں ڈلی ہوئی ہے اور اس وقت بھی آدمی زندہ ہے، روح کا اس کے ساتھ تعلق ہے. پھر اس کے بعد ماں کے پیٹ سے آدمی جب نکلتا ہے، نکلنے کے بعد اس دنیا میں آ جاتا ہے اور آنکھیں اس کی کھل جاتی ہے، یہاں پر یہ کہ تربیت حاصل کر لیتا ہے، یہاں بھی روح اس کے جسم کے اندر داخل ہے، یہاں بھی روح کا تعلق ہے. اور اسی طریقے پر تیسری صورت ہے کہ آدمی جب سو جاتا ہے تو سونے کے بعد اس کی روح نکل بھی جاتی ہے، من وجہ روح نکلی ہوئی ہے اور من وجہ یہ کہ روح اس میں داخل ہے، یعنی کچھ روح نکلی ہوئی ہے اور کچھ روح اس میں داخل ہے. اسی نقشے کو قرآن نے اس انداز پر کھینچا، فرمایا اللہ یتوفی الانفس حین موتها، اللہ تعالیٰ یہ کہ لوگوں کے جسموں کو، ان کے اجسام کو اللہ موت دیتا ہے اور ان کو وفات دیتا ہے. حین موت، جس وقت وہ مر جاتے ہیں اس وقت بھی وفات ہو جاتی ہے. والتی لم تمت فی منامیا، اور وہ اجسام کہ جو اپنے نیند کی حالت میں ہے ان کو بھی اللہ تعالی وفات دیتا ہے. فرمایا کہ والتی لم تمت فی منامیا فیمسک اللتی قضا علیہ الموت، جن کے لیے موت کا فیصلہ کر دیا اللہ تعالی روح کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے. اور یہ کہ جو سو گئے ایک وقت تک اللہ تعالیٰ نے روح کو اپنے پاس رکھا ہے، لیکن پھر روح کو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتا ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی یہاں پر سویا ہوا ہے، آپ دیکھیں وہ سانس لے رہا ہے، ایک سانس اس کا آ رہا ہے، ایک سانس جا رہا ہے، آپ اس کو مردہ نہیں کہیں گے میرے بھائی، روح کا تعلق اس کے ساتھ ہے. یہ تین صورتیں ہو گئیں، ماں کے پیٹ میں بھی روح کا تعلق ہے اور یہاں اس وقت ہم سارے کے سارے بیٹھے ہیں، اس وقت بھی ہمارے اجسام کے اندر روح داخل ہے. اور تیسری صورت جب آدمی سو جاتا ہے تو اس وقت بھی روح کچھ تو نکلی ہوئی ہے لیکن پھر بھی روح باقی ہے. اگر روح مکمل روح نکلی ہوئی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سانس بھی لے رہا ہے، ایک سانس آ رہا ہے، ایک سانس جا رہا ہے، وہ بندہ زندہ ہے، اس کو پسینہ بھی آتا ہے. یہ سارے کے سارے زندوں کی نشانیاں ہیں اور زندوں کی علامتیں. یہ تین صورتیں. اور چوتھی صورت یہ ہے، آدمی جب مر جائے گا اور قبر میں اس کو دفن کیا جائے گا، دفن کرنے کی صورت میں بھی چلو اگر وہ ابرار میں سے ہے، نیکوکار ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، صلحاء شہداء صالحین میں سے ہے، اس کی روح اعلی علیین کے اندر ہے، لیکن پھر بھی اس روح کا تعلق اس جسم کے ساتھ ہے. اس طرح تعلق ہے کہ اس تعلق کے ہوتے ہوئے اس جسم کو قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، اس کا وہ ادراک کر لیتا ہے، یا قبر کے اندر اللہ تعالیٰ نعمتوں اس پر انعام فرما دیتے ہیں اور وہ اس کو علم اور راحت اور وہ خوشیاں، اس کا ادراک بھی اس جسم کو ہو جاتا ہے. یہ چوتھی صورت ہے کہ قبر کے اندر آدمی سویا ہوا ہے اور قبر میں اس کو عذاب ہو رہا ہے، اگرچہ روح اس کا یوں سمجھیے کہ سجین کے اندر اگر وہ بدکار ہے، یا اگر نیکوکار ہے تو اعلیٰ علیین کے اندر ہے اور یہاں اس پر نعمتیں ہو رہی ہے، اللہ کا احسان ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ یہ کہ اس پر انعام فرما رہے، اس انعام کا وہ ادراک بھی کر رہا ہے. روح اگرچہ یہاں مکمل اس کے بدن میں داخل نہیں ہے، لیکن روح کا تعلق اس کے بدن کے ساتھ ہے، اتنا تعلق ہے کہ اس تعلق سے وہ عذاب کا بھی ادراک کر لیتا ہے اور نعمتوں کا ادراک کر لیتا ہے، خوشیوں کا ادراک کر لیتا ہے. اور پانچویں صورت میرے بھائی جان، جس وقت یہ ہے کہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ روحوں کو بدنوں کے ساتھ ملایا جائے گا، اس وقت اللہ تعالیٰ یہ ہے کہ سب کو زندہ فرمائیں گے. میرے دوستو میں یہ عرض کر رہا تھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ قبر کے اندر آدمی یہاں پر سویا ہوا ہے اور روح کا تعلق اس کے ساتھ ہے، اس کو عذاب ہو بھی رہا ہے، لیکن یہ کہ اگر آپ قبر کو یوں سمجھیے کہ کھودیں اور اس کی ہڈیوں کو آپ دیکھیں، آپ کو اس کا ادراک نہ بھی ہو تب بھی آپ عذاب قبر کا انکار نہیں کر سکتے، اور آپ کے لیے یہ گنجائش نہیں اور قطعاً آپ کے لیے اجازت نہیں. اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث متواترہ سے ثابت ہے کہ مدفون کو قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، یہ تواتر سے ثابت ہے. اور اس بات کو سمجھ لو، ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ تواتر کا انکار کفر ہے. میں مسعودی فرقوں کو کافر تو نہیں قرار دیتا، لیکن ضابطہ میں نے بیان کیا، یہ ایسا ضابطہ ہے کہ جو ضابطہ ہمارے ہاں بھی ہے ان کے ہاں بھی مسلم ہے، اس لیے کہ وہ بھی حدیث کو مانتے ہیں اور وہ بھی حدیث ہی کی کتابیں ان کے سامنے ہوتی ہے، ان کے علماء کے زیر مطالب حدیث کی کتابیں اور اصول حدیث کی کتابیں. اس لیے جو حضرات مسعودی حضرات ہوں یا کوئی بھی ہو،
کوئی میرا بھائی نوجوان ان کے دھوکے میں آ گیا ہو میں آپ حضرات سے عرض کروں گا یہ مسئلہ تو برحال تکفیر کی بات تو میں نہیں کر رہا لیکن اصول اس قسم کے علماء نے لکھا ہے کہ جو آدمی متواتر کا انکار کرے وہ آدمی کافر ہے اور عذاب قبر تواتر سے ثابت ہے عذاب قبر اس قسم کے عام حدیثوں سے ثابت نہیں ہے بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ حدیثیں اتنے زیادہ ہیں اتنے زیادہ ہیں کہ تواتر کے درجے تک پہنچی ہوئی ہے وہ تواتر کے درجے میں ہے اور تواتر کا جو آدمی انکار کرے تو وہ کافر ہے آپ ہمارے عقیدے کی جتنی بھی کتابیں اب مسئلہ اشکالات اس قسم کے اعتراضات ہیں میں آپ حضرات سے آپ کا وقت تھوڑا سا لوں گا آپ حضرات سے عرض کروں گا کہ مسئلہ مصیبت یہ ہے ہمارے یہاں مشہور ہے کہ کسی نے کسی سے کہا کہ بھائی کلمہ پڑھ لو تو اس نے کہا کہ جی میں کلمہ نہیں پڑھتا اس نے ہندو کو کہا کہ کلمہ پڑھو نہیں پڑھتے تو میں آپ کو شوٹ کر لیتا ہوں ابھی کلاشنکوف سے آپ کو اڑا دیتا ہوں اس نے کہا میاں صاحب تو چلو کلمہ بتا دو میں مسلمان ہوتا ہوں اس غریب نے آہ بھری کہا ہاں آج تو کلمہ مجھے معلوم ہوتا تو ایک بندہ میرے ہاتھ پہ مسلمان ہوتا مجھے خود بھی معلوم نہیں مصیبت یہ ہے کہ کلمہ مجھے خود بھی معلوم نہیں ہے آج کاش کہ اگر مجھے معلوم ہو جاتا مثلا میں آپ حضرات مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے اور علماء یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اب بعد میں پتہ نہیں میرا کیا حشر کریں گے میں بہرحال اس وقت یہ ہے کہ یہ جرأت کر رہا ہوں اور مسئلہ سمجھانے کے آپ حضرات متوجہ یا بات ختم کر دیں مسئلہ اب تک کسی کو سمجھ میں نہیں آیا ہے مسئلہ اب تک کسی کو سمجھ میں نہیں آیا ہے خدا کرے اس میں میں علماء سے بھی گزارش کروں گا آپ بھی مسئلہ سمجھیں وہ بھی مسئلہ سمجھیں وہ مشہور ہے پٹھانوں میں کہ کسی نے کسی سے شکایت کی کہا کہ تمہاری بیوی خراب ہے اس نے کہا کہ نہیں بھائی میری بیوی خراب نہیں ہے کہا کہ نہیں تیری بیوی خراب ہے اور محلے والے لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں ناجائز قسم کے غلط قسم کے تعلقات ہیں اس نے کہا کہ میں معلوم کروں گا معلوم کیا ادھر ادھر سے ایک ہفتہ لگا تحقیقات کے بعد معلوم ہو گیا کہ ہاں ہاں بیوی کے ناجائز تعلقات لوگوں کے ساتھ ہے غلط قسم کے تعلقات ہیں اس کے بعد کہنے لگے کہ کچھ تعلقات تو میرے بیوی کے بھی غلط قسم کے لوگوں کے ساتھ ہے اور بیوی بھی غلط ہے لوگ بھی بڑے حرامی قسم کے لوگ بھی ٹھیک نہیں کچھ لوگوں کا قصور ہے کچھ بیوی کا خلق و استہ کو خزر خزر خراب دے اس میں خزر خراب دے خلق ہم ڈیر حرامی دا لوگ کہتے ہیں کہ تیری بیوی خراب ہے تو اس میں خزر ہم خراب دے بیوی بھی خراب ہے لیکن خلق ہم ڈیر حرامی دا خلق بھی ٹھیک نہیں ہے میرے دوستو مسعودی ہوں یا کوئی بھی ہوں آپ ان سے اس وقت بات کریں کہ آپ اپنا کلمہ تو درست کر لو اور اپنا کلمہ تو سمجھ لو کہ آپ کا نظریہ کیا ہے یہی بات میں آپ کو صرف نظریہ بتاؤں گا اور دلائل کی تفصیل میں میں جانا نہیں چاہ رہا میرے دوستو وہ حضرات کہتے ہیں کہ جی برزخ میں عذاب ہوتا ہے آپ کہتے ہیں کہ نہیں قبر میں عذاب ہوتا ہے آپ سمجھ رہے بات وہ کہہ رہے ہیں کہ جی برزخ میں عذاب ہوتا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے آپ بھی غلط کہہ رہے وہ بھی غلط کہہ رہے اور آپ بھی ٹھیک کہہ رہے وہ بھی ٹھیک کہہ رہے اب آپ کہیں گے مولوی صاحب نے تو تیسرا کوئی مسئلہ لائے اس لیے میں عرض کر رہا ہوں علماء کرام سے جو علماء کرام بیٹھے ہوئی ہے وہ بھی میرے بات کو سمجھنے کی کوشش کرے یہاں دوسرے حضرات بھی ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ خدا را اپنا عقیدہ تو درست کر لو اور اپنا نظریہ تو سمجھ لو دیکھو میں مثال آپ سے عرض کرتا ہوں مولوی مسلمان ہے یا کیا ہے کچھ تو بولو نا مولوی مسلمان ہوتے یا نہیں ہر مولوی تو مسلمان ہوتا ہے لیکن ہر مسلمان کچھ تو بولا نا مولوی تو مسلمان ہوتا ہے لیکن ہر مسلمان مولوی نہیں ہوتا آپ سمجھے معلوم یہ ہو گیا کہ مسلمان عام ہے اور مولوی خاص ہے آپ سمجھ رہے بات نہیں سمجھ رہے مولوی تو مسلمان ہوتا ہے لیکن ہر مسلمان مولوی نہیں ہوتا آپ سمجھے لاؤڈ اسپیکر تو لوہا ہوتا ہے لیکن ہر لوہا لاؤڈ اسپیکر مولوی تو داڑھی والا ہوتا ہے لیکن ہر داڑھی والا مولوی نہیں ہوتا بلکہ وہ سکھ بھی ہوتے آپ بات سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے ریشمی تو کپڑا ہوتا ہے لیکن ہر کپڑا اور آپ کے دیوار کے دیوار یہ بلاکوں کے ہیں لیکن ہر بلاک وہ دیوار نہیں ہے معلوم یہ ہو گیا کہ بلاک عام ہے دیوار خاص ہے دیوار تو ہے بلاک لیکن ہر بلاک دیوار نہیں اور لوہا عام ہے لاؤڈ اسپیکر خاص ہے لاؤڈ اسپیکر تو لوہا ہے لیکن ہر لوہا لاؤڈ اسپیکر نہیں کرسی تو لکڑی ہے لیکن ہر لکڑی کرسی نہیں مولوی تو مسلمان ہے لیکن ہر مسلمان مولوی نہیں ہے تبلیغی تو مسلمان ہے
اور کیا ہے یہ تبلیغی یوں سمجھئے کہ مسلمان اور مومن ہے یہ یہاں تو خیر گڑبڑ ہو گیا اس میں نہیں چلے گا کپڑے کا مسئلہ ہے کہ کپڑا کیا ہے وہ ریشمی تو کپڑا ہے لیکن ہر کپڑا ریشمی نہیں اسی طریقے پر یہ کمبا ہے یہ لوہا ہے لیکن ہر لوہا وہ کمبا نہیں اس طریقے پر بات سمجھو میرے بھائی میں گستاخی کر رہا ہوں آپ کو مسئلہ سمجھا رہا ہوں کہ برزخ جو ہے وہ عام ہے اور قبر خاص ہے ہر قبر برزخ ہے لیکن برزخ قبر ہے ایسا نہیں اس لیے وہ بعد میں اب علماء مجھ سے اختلاف کریں گے میں اس کا جواب دوں گا لیکن اس وقت آپ کو جو کلمہ پڑھا رہا ہوں اس کو درست کر لو آپ کو جو اس وقت بتا رہا ہوں اس کو درست کر لو کہ قبر کیا ہے قبر تو برزخ ہے لیکن ہر برزخ وہ قبر نہیں جیسے میں نے عرض کیا کہ مولوی مسلمان ہے لیکن ہر مسلمان مولوی مولوی داڑھی والا ہے لیکن ہر داڑھی والا وہ مولوی نہیں ٹھیک ہے تو اسی طریقے پر میں عرض کر رہا ہوں کہ برزخ کیا ہے یہ جو برزخ برزخ کہتے ہیں برزخ یہ ہے میرے بھائی جان میرے اور آپ کی یہ دنیا کی جو زندگی ہے اور آخرت کی جو زندگی ہے جب تک بعثت کبریٰ نہیں ہوئی ہے اس درمیان والی ساری زندگی برزخ والی زندگی ہے جب ہم یہاں زندہ ہیں یہ برزخی زندگی نہیں ہے اور آخرت میں جب بعثت کبریٰ ہوگی اور اللہ تعالیٰ ہمیں اٹھائیں گے اور قبروں سے سارے کے سارے جب اٹھیں گے بعثت کبریٰ کے بعد حشر و نشر ہوگا حساب و کتاب ہوگا یہ بعثت کبریٰ اور یہ دنیا والی زندگی ان دونوں زندگیوں کے درمیان والی جو زندگی ہے اس زندگی کو برزخ کہا جاتا ہے برزخ عام ہے اور قبر خاص ہے قبر بھی وہ بھی برزخ کا ایک حصہ ہے جانور کے پیٹ میں آدمی چلا جائے وہ بھی برزخ کا ایک حصہ ہے سمندروں میں جو آدمی غرق ہو جائے اور یا جس کو جلا کر کے راکھ کر دیا جائے وہ بھی برزخ ہی ہے مانا جب تک بعثت کبریٰ نہیں ہوئی ہے وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ اس سے پہلے والی ساری زندگی برزخ کی اس لیے اب مسئلہ ذرا سمجھ لینا مسئلہ یہ ہے میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ قبر وہ ہے برزخ لیکن برزخ ہر برزخ یعنی برزخ میں یہ بھی ہے کہ آدمی راکھ ہو جائے اور بعثت کبریٰ سے پہلے جیسے اس کے ذرات ہیں یہ بھی برزخ والی اس کی زندگی ان ذرات کو اللہ تعالیٰ عذاب دے رہا ہے ان ذرات کو اللہ عذاب دے رہا ہے لیکن مجھے اور آپ کو اس کا ادراک نہیں جانور کے پیٹ میں چلا جاتا ہے یہ ایک برزخی اس کی زندگی ہے یہاں پر اس کو عذاب ہو رہا ہے لیکن مجھے اور آپ کو اس کا ادراک نہیں ہوگا اس جانور کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں اور وہ جانور خاک میں مل جائے یا پانی میں مل جائے لیکن یہ کہ انسان کے ٹکڑے اس کے اندر چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ انسان کے ان ٹکڑوں کو ان سے الگ کر کے اللہ تعالیٰ ایک نیا مخلوق بنائے گا ہو بہو دوبارہ منظور کو اسی طریقے پر بنائے گا چاہے منظور کو بھیڑیا کھائیں یا منظور کو جلا کر کے آپ راکھ کر دیں لیکن ان ذرات کو ان ٹکڑوں کو اللہ تعالیٰ جانور سے نکال کر کے سمندروں سے نکال کر کے آپ نے تو دیکھا ہوگا نا آپ کے پانی کے اندر گندگی ملی ہوئی ہے اور اس کے اندر یہ ہے کہ یوں سمجھیے کہ غلط قسم کے جراثیم ملی ہوئی ہے یہ پھٹکری تو آپ نے دیکھی ہوگی پانی کو گرم کر دو اور ہم گرم کرنے کے بعد پھٹکری کو تھوڑا سا پانی کے اندر اس طرح پھیر دو پھیرنے کے بعد آپ دیکھیں گے وہ کچرا اور وہ گندگی اور وہ جراثیم جتنے ایک طرف الگ ہو جائیں گے اور پانی بالکل الگ ہو جائے گا یعنی آپ نے نہ پھٹکری دیکھی ہے نہ پانی دیکھا ہے کچھ بھی نہیں دیکھی تو پھر تو میں فرشتوں سے مخاطب ہوں اور میں فرشتوں سے اور جنات سے میں بات کر رہا ہوں میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک عام سی مثال ہے یہ پھٹکری حالانکہ آپ کے سائنسدان ایسے نہیں کر سکیں گے وہ اس طرح ان کے فلٹر بھی ناکام ہے اس فلٹر میں بھی وہ جراثیم کو بسا اوقات الگ نہیں کر سکتے لیکن پھٹکری تھوڑا سا پھیر دو تو آپ دیکھیں گے ایسے ایسے جراثیم وہ بالکل برتن کے نیچے بیٹھ جائیں گے اور خالص پانی رہ جائے گا اس لیے کافروں نے کہا کافروں نے یہ کہا اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ جس وقت مر جائیں گے ہماری مٹیاں ہو جائیں گی جسم مٹی ہو جائے گا ہڈیوں کی بھی ریزے ریزے ہو جائیں گے ہڈیاں ہماری مٹی کے اندر مل جائیں گے اگر منظور کے 80 کلو ہے یہ 80 کلو مٹی ہو گئے اور مٹی کے ساتھ مل گئے اب اللہ تعالیٰ کتنے کلو کا آدمی واپس اٹھائے گا اللہ فرماتے ہیں قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ مجھے معلوم ہے کہ زمین نے اس بندے کے جسم کا کتنا حصہ ہڑپ کیا ہے اور کتنے حصے کو مٹی بنایا ہے کتنے حصوں کو یہ کیڑوں نے کھایا قد علمنا ما تنقص الارض زمین نے کتنی کمی کر دی ہے سب کچھ ملے مجھے معلوم ہے وعندنا کتاب حفیظ میرے پاس لوح محفوظ ہے اس میں ساری چیزیں محفوظ ہیں میں دوبارہ اسی طریقے پر انسان کو واپس اٹھاؤں گا قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ
اور پھر دیکھو واہ اللہ تیرے سمجھانے پہ قربان جاؤں افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج کیا آسمانوں کو نہیں دیکھتے ہو آسمان کو کیسے یہ ہے کہ میں نے تمہارے اوپر بنایا ہے اور یہ کہ ستاروں کی کیسی فٹنگ ہے اس میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں سال گزر گئے ہیں لیکن آج تک یہ ہے کہ کوئی کمبہ خراب نہیں ہوا کہیں سے آسمان ٹوٹا موٹا نہیں ہے کہیں پر سوراخ بھی نہیں ہوا کچھ بھی نہیں ہوا اللہ نے کیسے اس کو بنایا تو آپ بتا دو کہ آسمان کا بنانا کوئی مشکل ہے یا یہ کہ تمہارے ذرات کو مٹی سے الگ کر دینا اور اس کو دوبارہ اسی طریقے پر انسان بنا دینا اور اس سے حساب کتاب کر لینا یہ کوئی مشکل ہے افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها آسمان کو کیسے خوبصورت میں نے بنایا وما لها من فروج اور اس میں کسی قسم کا کوئی شگاف وغیرہ نہیں والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج اور زمین کو میں نے پھیلایا ہے اور اس کے اندر کسی قسم کے درختوں کو میں اگا دیتا ہوں میرے دوستو آپ نے غور نہیں کیا اللہ مسئلہ عجیب اللہ تعالیٰ نے پیارے انداز پہ سمجھایا دیکھو سردیوں میں راتیں لمبی ہے راتیں لمبی کبھی 12-13 گھنٹے 14 گھنٹے کی ایک رات اور دن چھوٹے آج گرمیاں دن لمبے اور راتیں چھوٹی یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل رات کو دن میں داخل کر لیتا ہوں دن کو رات میں داخل کر لیتا ہوں مجھے معلوم ہے کہ سردیوں میں رات کا کتنا حصہ دن میں چلا گیا اور گرمیوں میں رات کا کتنا حصہ دن کے اندر گرمیوں میں رات کا کتنا حصہ دن میں چلا گیا اور سردیوں کے اندر دن کا رات کے اندر کتنا حصہ چلا گیا یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل سب کچھ مجھے معلوم ہے ان سب کو الگ الگ کر لیتا ہوں تو تیرے ذرات بھی اگر زمین میں چلے جائیں ان کو بھی الگ کر دوں گا یہ سب کچھ مجھے معلوم ہے ایک ایک منٹ مجھے معلوم ہے ایک ایک سیکنڈ مجھے معلوم ہے دیکھو اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا یخلق ما یشاء وهو العلیم القدیر ڈیڑھ کلو کا بھی نہیں ہے تین پاؤ کا چار پاؤ کا بچہ پیدا ہو گیا مجھے معلوم ہے پھر چلتے چلتے جوان ہو گیا کہتے تاسوب وقاسما تاسوخ دے کمزہ نہ راغلے دے آپ کدھر سے آ گیا میں تم کو شوٹ کروں گا اب جوان یہ ہو گیا حل میں مبارزن یبارزنی ہے کوئی ماں کا لال جو میرا مقابلہ کرے پہلے کیا تھا یہی بندہ چند سال پہلے وہاں وہاں کرنے والا تھا مجھے تیرا وہ انداز بھی معلوم ہے کہ تیرے تو کتنے کلو کا تھا بلکہ اس سے پہلے ثم خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما پھر وہ منی نہیں بلکہ پورے منی کے اندر چند قطرات ہوتے انسان اس سے بنتا ہے یہی وجہ آپ نے دیکھا ہوگا گٹے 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 تازے بڑے قسم کے لوگ ہوتے ہیں لیکن ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں ڈاکٹر چیک کرتا ہے کہتے ہیں کہ تیری منی اگرچہ بہت زیادہ ہے لیکن اس سے کوئی بچہ تیرا پیدا نہیں ہوگا اس لیے کہ خصوصی قسم کے وہ اجزاء ہوتے ہیں وہ تیرے منی کے اندر موجود نہیں ہے مجھے معلوم ہے سارے منی سے انسان نہیں بنتا منی سے انسان نہیں بنتا بلکہ منی کے اندر وہ چند جراثیم جرثومات ہوتے ہیں اور اجزاء اصلیہ جن کو ہمارے پرانے متکلمین کہتے ہیں اسی سے انسان بنتا ہے میرے بھائی زمین کے اندر چاہے میرے گوشت بھی مل جائے میری ہڈیاں بھی مل جائیں اور میرے ذرے ذرے ہو جائیں لیکن انسان کے اجزاء اصلیہ وہ چند اجزاء ہے انہی سے اللہ تعالیٰ دوبارہ انسان کو بنائے گا اور اس وقت جو قبر کے اندر اس کو جو عذاب ہو رہا ہے وہ کس طرح عذاب ہو رہا ہے یہ مٹی خود اس کے لیے جہنم بنی ہوئی ہے لیکن مجھے اور آپ کو اس کا ادراک نہیں ہے کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بہت سے قبروں کو آپ نے کھودا ہوگا آپ دیکھیں گے اس کے اندر سانپ لگا ہوا یا اس کے اندر بچھو لگے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دکھانے کے لیے عبرت کے لیے اس طرح بھی کر لیتا ہے لیکن یہ ہے کہ بسا اوقات اس طرح بھی اس کو عذاب ہوتا ہے اسی جسم کو اور انہی ہڈیوں کو اس طرح عذاب ہوتا ہے کہ عام آدمی کو احساس نہیں ہوتا اب مسئلہ یہ ہے کہ جی اس کا ادراک اگر آپ کو نہیں ہے اور مجھے بھی اس کا ادراک نہیں ہے یا آپ کا اعتراض یہ ہے کہ ہم قبروں کو کھودتے ہیں اور کھودنے کے بعد ہمارے سامنے تو کوئی عذاب مذاب کی کوئی صورت نہیں ہے لہذا ہم عذاب کا انکار کریں اپنے دماغ کو درست کر دو اپنا قبلہ درست کر دو اذا لم تر الہلال فسلم قول من راہ بالابصار اگر آپ چاند کو نہیں دیکھتے خدا نے تجھے نابینا بنا دیا ہے تو فسلم قول من راہ بالابصار جنہوں نے چاند کو دیکھا ان کی بات کو تسلیم کر لو میں اور آپ ہم نابینا ہیں اللہ تعالیٰ نے ہماری بصیرت کو سلب کیے میرے اور آپ کے پاس وہ بصیرت
نہیں ہے، خدا نے بصیرت چھین لی ہے میرے بھائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ نے بصیرت دی ہے، سوا لاکھ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بصیرت دی ہے، اور وہ بصیرت بھی ایسی ہے کہ اس طرح نہیں ہے، بلکہ میں نے عرض کیا کہ ایک حدیث سے نہیں، دو حدیث سے نہیں، اخبار متواترہ سے. متواترہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے قرآن تواتر کے ساتھ مروی ہے، اور ایک جمع غفیر ایک بہت بڑی جماعت نے اس کو نقل کر دیا، اس کا انکار کفر ہے، کفر ہے، کفر ہے. بازوا ہر چیز ہستی بازوا، چاہے تم مسودی ہو یا کوئی بھی گمراہ ہو، بدعتی ہو، کوئی بھی بلا ہو، متزلی ہو، جبری ہو، کوئی بھی خدا را، یہ مسئلہ اس طرح نہیں ہے، کسی خبر واحد کی بات نہیں ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ محدثین نے لکھا کہ یہ حدیثیں، اس کے عذاب قبر کی جو حدیثیں، یہ متواتر ہے تواتر کے درجے میں، اور تواتر کے چار پانچ قسمیں، میں ان تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا، لیکن علماء نے لکھا کہ کسی بھی تواتر اور متواتر کا انکار کرے آدمی اور اس کو نہ مانے، وہ آدمی کافر ہوتا ہے. پھر اس بات کو سمجھ لو، ایک تاویل ہوتی ہے اور ایک تحریف ہوتی ہے. تاویل یہ ہوتا ہے کہ آدمی بسا اوقات اس طرح قرآن کے ایک ایسی توجیہ بیان کرے، ایسا معنی بیان کرے اور ایسی مراد بیان کرے جس کی تائید کچھ گرامر کے اعتبار سے، صرف کے اعتبار سے، نحو کے اعتبار سے، فقہ کے اعتبار سے، اصول فقہ کے اعتبار سے، منطق و فلسفہ کے اعتبار سے اس کی کوئی صورت بن سکے، اس کو تاویل کہتے ہیں. تاویل کہنے، تاویل کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیا جائے گا. لیکن ایک تحریف ہوتی ہے، تحریف کا معنی یہ ہے نہ سر نہ دم نہ کچھ، نہ صرف نہ نحو نہ فقہ نہ اصول فقہ، کسی طرح بھی اس کی تائید نہ ہوتی ہو آدمی خود. میں آپ سے ایک تحریف کی مثال آپ کو بتا رہا ہوں. اگر میں آپ سے کہہ دوں میرا نام نعیم ہے، کیا نام ہے میرا؟ میرا نام کیا ہے؟ نعیم ہے. اور میں کہتا ہوں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس دن تم سے نعیم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے مولوی نعیم کو مانا تھا یا نہیں مانا. بولو بولو، یہ تحریف ہے. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اور آخر میں ثم لتسألن، حالانکہ اس کا معنی یہ ہے کہ لتسألن یومئذ عن النعیم، اللہ نے تمہیں مال دی ہے، اولاد دی ہے، اور اتنی بڑی جماعت دی ہے، نعمتوں سے خدا نے تمہیں نوازا ہے، ان نعمتوں کے بارے میں قیامت کے دن تم ہے کہ یوں سمجھیے کہ آپ کے یہ ہے کہ بزرگ ہوں، مجھے پوجو اور میری پرستش کرو، اور دیکھو اگر مجھے نہیں مانتے ہو تو ثم لتسألن یومئذ، اور قیامت کے دن تم سے ضرور بھی ضرور پوچھا جائے گا عن النعیم، مولی نعیم کو تم نے مانا ہے یا نہیں مانا ہے. میرے بھائی جان، یہ تاویل نہیں، یہ تحریف ہے. یہ تاویل نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ بولو، یہ تاویل نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ تحریف ہے. جیسے کہ قائد اعظم محمد علی، قائد اعظم محمد علی، قائد اعظم محمد علی، تو یہ جو ہمارے سرکاری مولوی ہوتے ہیں نا، جن کو کہتے ہیں کہ مولوی صاحب آپ کو 5000 روپے دے رہے جناح صاحب کا نام لکھنے کا، کہتے فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، فلا جناح علیہ، بولو فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوہن، جناح صاحب کا نام آگے نہیں آگیا؟ بولو. اب انگریز اگر آپ سے یہ کہہ دے 1 2 3 4 5، یہ 1 2 3 میرا قرآن میں ہے، کہو کہ جی کیسے؟ کہتے ولم یکن لہ کفواً، ولم یکن لہ کفواً احد، لہذا ون آ گیا. آپ سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ وہ سندھی میں موری کہتے ہیں کل کو. موری کہتے کس کو؟ موری کس کو کہتے ہیں؟ پل کو کہتے ہیں، جو پل ہوتے ہیں جن سے گزرتے ہیں. تو مولوی صاحب سے کہا مولوی صاحب موری جو نالو قرآن میں آئے کون ہے؟ تو اس نے کہا کہ آئے بابا کتنے؟ کہا والعادیات ذبحاً فالموریات قدحا. ہاں، والعادیات ذبحاً فالموریات قدحا. اسی کے وزن میں مسیلمہ کذاب نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تو اس نے کہا، اللہ تو فرماتے ہیں والعادیات ذبحاً فالموریات قدحاً، دوڑنے والے گھوڑے، اور یہ کہ ٹاپ مار کر کے آگ نکالنے والے گھوڑے، اور جماعتوں کے اندر گھسنے والے گھوڑے، اور غارت گری کرنے والے گھوڑے، مجھے ان گھوڑوں کی قسم ہے یہ وفادار ہے، یہ غدار نہیں ہے. انسان تم سے مجھے شکایت ہے، ان الانسان علی ربہ لکنود، تو بڑا ناشکران ہے، اگر تو شکر کرنے والا ہوتا تو عذاب قبر کا انکار نہ کرتا، کیماڑی میں استری قبر تیرا دماغ خراب نہ ہوتا. گھوڑوں کی تو اللہ نے
گھوڑوں کے اللہ نے قسم اٹھائی والعادیات ذبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا ان الانسان لربه لکنود. مسیلمہ قذاب جب نبی بن گیا تو لوگوں نے کہا کہ ذلیل جب تو نبی بن گیا ہے تو کچھ تو قرآن بنا کر کے دکھا دے جیسے محمد رسول اللہ پر قرآن نازل ہو گیا. تو کہا کیسے قرآن بنا؟ کہا والعادیات کے زگا والعادیات کے وزن پر اس طرح کا قرآن بنا. تو اب سن لینا. کہتے والنساء العاجنات عجنا والخابزات خبزا والطاحنات تحنا. مجھے ان عورتوں کی قسم ہے جو چکیاں چلاتی ہے, ان عورتوں کی قسم ہے جو آٹا گونتی ہے, ان عورتوں کی قسم ہے جو روٹیاں پکاتی ہے. لعنت بے غیرت. قرآن بنایا نا. کیسا قرآن بنایا میرے دوستو؟ اس لیے مولوی آپ کے سامنے عربی بناتا رہے, آپ کو کیا پتا چلے لگا کہ قرآن پڑھ رہا ہے یا یہ ہے کہ وہ عربی پڑھ رہا ہے. وہ سندھی وہاں چلا گیا تو وہاں پر وہ عرب لوگ کہتے ہیں عشر ریال عشر ریال عشر ریال. تو اس کی بیوی کا نام تھا عائشہ. کہتے ہیں بابا مجھے زالے جو نالو بٹھے تو عائشہ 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 داچش. میری بیوی کا نام لے رہا عائشہ عائشہ. اس کو کیسے پتا چل گئی کہ انہیں کیا خبر تھی وہ؟ تو مجھے زالے جو نالو ہے عائشہ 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 عائشہ. حالانکہ وہ کہہ رہا غریب عشر ریال عشر ریال عشر ریال کہ دس ریال پہ یہ چیز میں دے رہا ہوں دس ریال. اور پھر کیا ہے؟ اور پھر یہ ہے کہ وہ سندھی کے ساتھ لڑے اور سندھی اس کو گالیاں دے رہا. وہ عربی میں اس کو کہتے کم یا حمار گدے اٹھو یہاں سے کم یا حمار. کہتے آؤں گالیاں توڑے کہ وہ تو قرآن تو پڑھے. میں گالی دے رہا ہوں وہ قرآن پڑھ رہا. بولو آؤں گالیاں توڑے ہاں یہ چھاتو کرے یہ قرآن تو پڑھے. میرے بھائی میرے اور آپ کی مثال اس طرح ہے. اس لیے آپ سے عرض کر رہا تھا کہ تاویل کفر نہیں ہے. اس کی بنیاد گرامر پر ہے, صرف پر ہے, نحو پر ہے, فقہ پر ہے, اصول فقہ پر ہے, منطق پر ہے, فلسفہ پر ہے. اس کی کچھ نہ کچھ دم سر کچھ نہ کچھ کوئی صورت ہے. لیکن تحریف کفر ہے, تاویل کفر نہیں ہے. تحریف وہ ہے کہ جس کا نہ گرامر کے ساتھ تعلق ہو, نہ صرف کے ساتھ ہے, نہ نحو کے ساتھ ہے, نہ گرامر کے ساتھ ہے, نہ روایت کے ساتھ تعلق ہے, نہ درایت کے ساتھ تعلق ہے. کوئی ایسی بات کی جائے نہ اس کا سر ہے نہ دم ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کسی قسم کی عقل اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس کی مثال میں نے آج سے آپ سے عرض کر دیا. میرا نام نعیم ہے. میں کہتا ہوں ثم لتسألن یوم ذی نعیم. تم سے نعیم کے بارے میں پوچھا جائے گا. میرے دوستو متواتر کے اندر کسی کو تاویل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تاویل کی اجازت نہیں ہے تو چھجائے کہ تحریف کی اجازت ہو. اس لیے عذاب قبر کی جتنی بھی روایتیں ہیں جتنے بھی حدیثیں ہیں یہ امت طبقتن بعد طبقتن جماعتن بعد جماعتن کابرن ان کابرن اس طریقے پر جماعت در جماعت ساری امت کا اتفاق ہے, ائمہ اربعہ کا اتفاق ہے. امام شافعی, امام مالک, احمد بن حنبل, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, صحابہ تابعین تبع تابعین, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر الی یوم ھذا آج تک کسی کا کوئی اختلاف اس میں نہیں رہا. میرے بھائی جان آپ کہیں گے کہ نہیں یہاں سو آدمیوں کا اختلاف ہے, دو سو آدمیوں کا اختلاف ہے, اس اختلاف کو مانتا کون ہے؟ بات تو امت کی ہوتی ہے, اجماع امت کی, کہ جہاں پر ائمہ اربعہ اور ان کے پیروکار شافعی, مالک, حنابلہ اور حنفیہ. اور آپ کو بتا دوں کہ غیر مقلد ایک ایسی جماعت ہے یہ امت مسلمہ سے یوں سمجھیے کہ ان کو خود بھی پتا نہیں ہے کہ ہماری نسبت کس سے جڑے. یہ تباہ ہے. غیر مقلد کا معنی اہل حدیث نہیں کہنا, ان کو کبھی بھی نہیں کہنا خدا را. یہ ہمارے مولویوں کی بھی غلطی ہوتی ہے, ان کو کہتے ہیں اہل حدیث. کوئی اہل حدیث مادث کچھ بھی نہیں ہے. اہل حدیث ان بدبختوں کو کون کہہ دے بھائی؟ اہل حدیث وہ ہوتا ہے کہ حدیث کے اندر جس کو مہارت حاصل ہو. ان کو خاک مہارت ہے حدیث میں. حدیث کے عبارت بھی پڑھنا نہیں جانتے, عربی بھی نہیں جانتے. اس قسم کے بدبخت ہے کہ اردو پڑھا ہوا ہے اور مدرسے کے اندر سولہ سترہ سال کچھ بھی نہیں لگا, پھر بھی اس کو محدث کہا جائے, پھر بھی اس کو اہل حدیث کہا جائے. میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ آپ اپنے قبلے کو درست کر لیں. اس بات کو سمجھ لو کہ برزخ عام ہے جیسے کہ مسلمان عام ہے, مولوی خاص ہے. داڑھی رکھنا عام ہے, مولوی خاص ہے. ہر مولوی داڑھی والا ہوگا, ہر داڑھی والا مولوی نہیں ہوگا. ہر مولوی مسلمان ہوگا, ہر مسلمان مولوی والا یہ ہے کہ مولوی نہیں ہوگا, یہ ضروری نہیں ہے. اسی طرح میرے دوستوں برزخ عام ہے. قبر تو ہے برزخ, لیکن برزخ کے ہر فرد کو, جانور کا پیٹ بھی برزخ ہے,
اور راکھ کر دیا جائے کسی کو وہیں پر اس کو عذاب ہو رہا ہے یہ بھی برزخ ہے اور کسی کو جلایا گیا ہے یا ہواؤں کے اندر اس کو اڑایا گیا ہے بعثت کبریٰ سے پہلے پہلے اس کے اس ذرات کو اللہ تعالیٰ کس طرح عذاب دے رہا ہے وہ خدا ہی کو معلوم ہے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ مجھے معلوم ہے کہ زمین نے کتنے اجزاء اس کے کھائے ہیں اور کتنے اجزاء اس کے مٹی میں مل گئے ہیں سب کچھ سب کو میں جمع کر دوں گا دیکھو سردیوں کے موقع پر آپ نے درختوں کو دیکھا ہوگا ہائے درخت روتے ہیں ان کے پتے جھڑ جاتے کراچی کی بات نہیں کر رہا اس لیے کہ کراچی میں سردی گرمی کا کوئی پتہ نہیں چلتا اسی طریقے پر یہاں تو فرقوں کا بھی کوئی پتہ نہیں چلتا یہاں سردی گرمی کی بات تو یہاں کیسے پتہ چلے گا سرحد کی بات سرحد والے دیکھ لو بلوچستان والے دیکھ لو سردیوں میں درخت بالکل روتے ہیں پتے ان کے جھڑ جاتے ہیں اور یہ ہے کہ یوں سمجھے کہ لکڑیاں ان کی خشک ہو جاتی ہیں لیکن دیکھو ہائے ہائے اللہ اکبر جب یہ ہے کہ موسم بہار آ جاتا ہے تو پھر دیکھ لو انہیں درختوں کو آج سے 2 مہینے 3 مہینے پہلے رو رہے تھے آج وہ یہ ہے کہ پھولوں کو دیکھو کھلنے لگے آج درختوں کو دیکھو کہ وہ ہنس رہے ہیں اور ان کے پتوں کو دیکھو زمین کو دیکھو کہ ایک دن وہ بالکل غیرآباد تھی لیکن یہ ہے کہ افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج ہر قسم کے نباتات ہر قسم کے پھول ہر قسم کے درخت زمین کے اندر یہ ہے کہ ہم اگا دیتے ہیں وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ آسمان سے برکت والا پانی ہم اتار دیتے ہیں فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ اسی سے باغات اگا دیتے ہیں اور گندم کے دانے اگا دیتے ہیں وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَّضِيرٌ اور کھجور کے لمبے لمبے درخت ہیں اور ان کے خوشے دیکھو تہ بتایا وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَّضِيرٌ رِزْقًا لِّلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا اس طرح مردے زمینوں کو زندہ کر دیتے ہیں کہ زمین پہلے رو رہی تھی آج یہ ہے کہ زمین ہنس رہی ہے درخت پہلے رو رہے تھے آج درخت بھی ہنس رہے آگے مسئلہ سمجھایا واہ واہ کذالک الخروج کذالک الخروج اسی طرح تم بھی قبروں سے نکلو گے تمہاری ہڈیاں ختم ہو گئے ہیں اور یہ کہ ریزے ریزے ہو گئے ان پر کوئی گوشت نہیں ہے لیکن میرا حکم ہوگا قم یا منظور منظور کھڑے ہو جا منظور کے ایک ایک معمولی ذرات اگر زمین میں ہے وہ سارے کے سارے جمع ہو جائیں گے قم یا منظور منظور کھڑے ہو جاؤ پہلے 80 کلو کا منظور تھا خدا کے اس قم کہنے کے بعد وہ کھڑا ہوگا 80 کلو کا اسی طرح ہوگا کذالک الخروج اسی طرح زمین سے نکلو گے جیسے اس ویران درخت کو میں نے یہ پہلے رو رہا تھا اب اس کو میں نے ہنسایا یہ زمین پہلے رو رہی تھی اب زمین کی تر و تازگی کو دیکھو بارش برسنے کے بعد کس طریقے پر یہ ہے کہ وہ ہرے بھرے ہو گئے اس طریقے پر یہاں بھی ہوگا کہ آپ کے ذرات جہاں بھی جائیں ان کو میں زندہ کروں گا اور ان کو یہ ہے کہ میں اٹھاؤں گا اس لیے میرے دوستو آج کا سبق جو میں آپ کو پڑھایا وہ خدا را اس کو صرف اتنا سا یاد کر لو کہ قبر جو ہے اگر کوئی قبر کا انکار کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ قبر قبر ہی نہیں ہے تو اگر کافر نہ کہو لیکن میں نے عرض کیا کہ عذاب قبر بہرحال حدیث متواتر ہے اور تواتر کا انکار کرنے والا کافر ہے اب ایک مسئلہ آپ سے اور آپ حضرات سے عرض کروں گا بات ختم کر دیتا ہوں وہ مسئلہ یہ ہے میرے بھائی جان ہمارے بہت سے علماء نے یہ لکھا انہوں نے کہا کہ قبر یہ نہیں ہے العیاذ باللہ جیسے کہ یہ پمفلٹ آپ میں شائع ہو گیا علماء نے اس کی توجیہات بیان کی لیکن میرے دماغ کو نہیں لگے اس کو ذرا سمجھ لینا یہ جو پمفلٹ شائع ہو گئے کہ ہمارے بہت سے علماء نے یہ لکھا کہ قبر یہ قبر نہیں ہے تو ایسی بات نہیں ہے وہ اس قبر کا انکار نہیں کر رہے بلکہ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ صرف یہ سمجھ لیں کہ قبر اسی کے ساتھ منحصر ہے کہ سارے کے سارے اسی میں دفن ہوں گے اور جو اس سے نکل گئے جن کو جلایا گیا سمندروں میں غرق ہو گئے اور جن کے راکھ ہو گئے تو وہ قبر سے بچ گئے وہ فرماتے کہ نہیں قبر کا مفہوم صرف یہ نہیں ہے جیسے کہ مفتی صاحب نے بتایا مجازی طور پر جانور کا پیٹ بھی اس کے لیے قبر ہے یا کہہ دو وہ بھی برزخ میں ہے لیکن اس قبر کو برزخ اس قبر کی قبر ہونے سے انکار کر دینا کہ یہ قبر نہیں ہے یہاں عذاب نہیں ہو رہا یہ صریح گمراہی ہے اگر اس کو کفر نہ کہا جائے اس کو گمراہی کہا جائے گا اور جیسے حدیثیں آپ کے سامنے آ گئی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مر بھی قبرین دو قبروں پر آپ کا گزر ہو گیا اور آپ نے فرمایا اما احد مر بھی قبرین انہما لیعذبان فی کبیر فرمایا ان دونوں کو ایک بہت بڑے مسئلے میں عذاب ہو رہا ہے اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ ایک ان
میں سے چغل خور تھا چغل خوریاں کرتا تھا واما ھذا فکان لا یستنزہ عن البول وفی روایت لا یستطیر عن البول فرمایا کہ یہ جو دوسرا ہے پیشاب سے اجتناب نہیں کرتا تھا دونوں کو عذاب ہو رہا ہے یہ قبر سے مر بقبرین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ان دو قبروں سے گزر ہو گیا فرمایا اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ ایک چغل خور تھا واما ھذا فکان لا یستنزہ عن البول یہ دوسرا پیشاب سے اجتناب نہیں کرتا تھا پیشاب کے چھینٹوں سے اپنے آپ کو بچاتا نہیں تھا ان دونوں کو عذاب ہو رہا پھر اس کے بعد آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ قبر نہیں ہے یہاں پر یہ لوگ دفن نہیں ہے ان کو یہاں پر عذاب نہیں ہو رہا بلکہ یہیں عذاب ہو رہا ہے فرمایا کہ درخت کے ٹکڑے مجھے لا کر کے دے دو اور وہ لا کر کے دیا گیا فشقہا بنصفین نے اس کے دو ٹکڑے کر دیے اور پھر یہ کہ ان کے قبروں پر گاڑ دیا فرمایا لعلہ یخفف عنہما ما لم یبسا یہ خشک ہونے نہیں پائیں گے کہ ان سے عذاب ٹل جائے گا یہی قبر پہ یہی قبر ہے اور آپ فرما رہے ہیں آپ آ کر کے آپ نے عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین کا جنازہ پڑھا قرآن نے فرمایا کہ ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبره ان کے قبروں پر کھڑے نہ ہونا اسی قبر کو کہا محمد رسول اللہ اسی قبر پر آپ آ کر کے کھڑے ہو گئے تھے اسی سے آپ کو منع کیا گیا اس لیے میرے بھائی جان اس قبر سے انکار کر دینا اور یہ کہہ دینا کہ یہاں پر کوئی عذاب نہیں ہو رہا میں عرض کر رہا ہوں اجماع امت کے خلاف ہے حدیث متواتر کے خلاف ہے صحابہ سے لے کر تا الی یومنا ھذا ہر مسلک کے اندر ہر مذہب کے اندر اور ہر بات کے اندر اختلاف ضرور ہوتا ہے ضرور اختلاف ہوتا اب آپ کہیں گے کہ جی اجماع ٹوٹ گیا اجماع امت نہیں ہے اس لیے کہ غیر مقلدین نہیں مانتے لہذا اجماع امت نہیں نہیں ایسا اگر آپ کہیں گے تو پھر کسی بات کے اندر بھی اجماع غیر مقلدین کی حیثیت ہے کیا پوری دنیا یا شافعیہ یا مالکیہ یا حنابلہ یا حنفیہ اچھا آپ کو آسان سی بات بتاتا ہوں اور باتیں تو چھوڑو غیر مقلدین سے یہ پوچھو آج تک کہ آپ کی حدیث کی کون سی کتاب ہے کچھ بھی نہیں تفسیر کے معتبر آپ کی تفسیر کون سی کتاب ہے کچھ بھی نہیں اصول حدیث میں کون سی کتاب ہے کچھ بھی نہیں خدا کے بندو یہ گیارہویں بارہویں صدی کے پیداوار ہے یہ ابھی پیدا ہو گیا ان کا کچھ بھی اعتبار نہیں ہوگا اب آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اس پورے مجمع کے اندر اگر لوگ یوں سمجھے کہ میری بات کو سمجھ رہے مان رہے اور دو آدمی اس قسم کے آگے وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہم تو مانتے نہیں ہے تو اجماع تو ہو گیا آپ نے میری بات مان لی اب ان دو کو جن کی حیثیت نمک کی حیثیت ہے آٹے میں ان کو کون تسلیم کرے گا غیر مقلدین کی یہی حیثیت ہے آج کے پیداوار ہے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ اجماعی عقائد ہے اور ان پر اتفاق ہو چکا ہے اجماعی مسائل کو چھیڑنا ان میں اختلاف کر لینا یہ قطعاً اجازت نہیں ہے اور اس میں یہ ہے کہ جو آدمی اجماعی مسائل میں ٹانگ اڑانے کی کوشش کرتا ہے اس کا واحد علاج یہ ہے آغا خان اسپتال میں داخل ہے لے لو اس کے لیے دماغ کا علاج کرا دو یا یہ ہے کہ لیاقت اسپتال میں اس کے لیے اس کو نفسیاتی ڈاکٹروں کو دکھا دو ذہنی یہ ہے کہ جو علاج کرتے ان کو بتا دو کہ ان کا دماغ خراب ہو گیا یہاں لکھا کسی نے اللہ پاک کو خدا کہنا شرک ہے خدا کوئی نام نہیں ہے یہ سوال دیا میرے بھائی جان خدا اللہ کا ترجمہ ہے خدا اللہ کا ترجمہ ہے خدا کا معنی خود آئندہ آپ یہ بتا دو کہ اللہ کو کسی نے لایا ہے یا خود آیا ہوا ہے یہ اس سورہ مولانا فرما رہے ہیں کہ لفظ اللہ کا ترجمہ کیسے ہوگا یہ اس صورت میں جبکہ اس کو مشتق قرار دیا یہ آپ لوگوں کی مشتق جامد کو کیا سمجھیں گے لفظ اللہ کو جب مشتق قرار دیا جائے تو اس کا ترجمہ کیا جائے گا اور جب جامد قرار دیا جائے تو ترجمہ نہیں کیا جائے گا میں عرض کر رہا ہوں میں جو ترجمہ کر رہا ہوں وہ اشتقاق کی بنیاد پر کر رہا ہوں اللہ کا معنی ہی ہے خود بخود آنے والا یا اللہ کا معنی ہو عالم للذات الواجب الوجود واجب الوجود کا معنی یہ ہوتا ہے لذات ہی بذات ہی لنفس ہی بنفس ہی لعین ہی بعین ہی خود بخود آیا ہو اس کو کسی نے نہیں لایا اور اگر آپ کو سمجھ میں نہ آ جائے ہو الاول ہو الاخر ہو الظاہر ہو الباطن یہی اللہ ہے خدا اسی کا ترجمہ ہے خدا فارسی میں خدا کا معنی خود آئندہ خود آیا ہوا ہے جس کو وجود اپنے ذات ہی سے حاصل ہے جس کا وجود کسی کا مستعار نہیں ہے کسی سے حاصل کردہ نہیں ہے یہ لفظ اللہ کا ترجمہ ہے اور کچھ نہیں آپ مجھے بتا دو رحیم کا کیا معنی ہے مولانا مولانا ابراہیم کیا ہے کہاں پہ مولانا ابراہیم دہلوی اپنی کتاب کشف المغالطہ صفحہ نمبر میں رقم قبر اس گڑے کا نام نہیں جہاں جسد خاکی مدفون کر کے خاک میں ڈالتے ہیں جہاں تک زندہ لوگوں کے ہاتھ پہنچ سکتے اس گڑے کو برائے نام یا بطور مجاز قبر کہتے ہیں حقیقی قبر یہ نہیں ہے حقیقی قبر عالم برزخ ہے دماغ ہی خراب ہے یہی تو مسئلہ میں نے عرض کیا نہ برزخ کو وہ سمجھے نہ آپ لوگ سمجھے
مسئلہ یہی ہے ہمارے جن اکابرین نے قبر کا انکار کیا ہے وہ قبر کا انکار نہیں کر رہے وہ یہ کہہ رہے کہ قبر صرف اسی میں منحصر ہو مردے یہیں پر دفن ہو دیکھو جیسے قرآن میں آیا فیہا تحیون اسی زمین میں تم زندگی گزارو گے وفیہا تموتون اسی میں تم مرو گے ومنہا تخرجون اسی سے تم نکل جاؤ گے اب ایک آدمی کہے کہ جی ایک ضیاء الحق تو اس اوپر چلا گیا وہیں پر اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے وہ یہاں فیہا تحیون نہیں ہوا فیہا تموتون یہاں نہیں مرا بلکہ فضا میں مرا آپ سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے ہیں یعنی یہ بھی آپ کے سمجھ میں نہیں ہے تو میں عرض کر رہا ہوں کہ مسئلہ یہ ہے کہ جن ہمارے اکابرین نے یہ کہا کہ قبر یہ قبر نہیں ہے قبر کے انکار نہیں کر رہے ہیں بلکہ کہہ رہے ہیں کہ قبر اسی میں منحصر نہیں ہے کہ صرف اسی میں دفن کیا جائے اور آدمی سے یوں سمجھیے کہ اس کے علاوہ جو سمندروں میں غرق ہو رہے ہیں جانور جن کو یہ کہ کھا رہے ہیں یا جن کو جلا رہے ہیں ان کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا بلکہ قبر اس سے ہٹ کر کے یوں سمجھیے کہ وہ برزخ میں وہ بھی صورت اس میں داخل ہے باقی یہ کہ اس قبر کے قبریت سے انکار کریں ایسی کوئی صورت نہیں یہ کہہ رہے کہ وہ کون سی حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول نے مردوں کو کیا مردوں کو ناف اور عورتوں کو سینہ پر ہاتھ باندھنے کا حکم دیا ہے حدیث ہے بھائی مستدرک کے حاکم کی بھی روایت ہے ملفوظہ انور شاہ کشمیری میں اللہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی روایت نقل کیا ہے اور اس میں یہ روایت ہے کہ الفرق بین صلاۃ الرجل و بین صلاۃ المرأۃ یعنی مستقل حدیث ہے انشاءاللہ اس کا حوالہ ہم آپ کو دے دیں گے دیوبندی حضرات نماز کے آخری رکعت میں الٹے پیر پر بیٹھتے ہیں اور عورتوں کو کہے کولے پر بیٹھنے کا کہتے جب کہتے وہی تو میں نے عرض کیا کہ فرق والی روایت ہے مطابق نبی علیہ السلام کے آخری رکعت میں کولے پر بیٹھتے تھے تو وضاحت کر دیں میں نے عرض کیا کہ حدیث ہے اس بارے میں مستدرک حاکم کی روایت ہے انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے کیا نبی علیہ السلام کی والدہ والد اور چچا عبد المطلب تیار کردہ گرمی کیسے گھر فون نمبر 6822999 موبائل 0333217949 جنتی ہے یہ کوئی عقیدہ کا مسئلہ نہیں ہے کشف الخفا و مزیل الالباس جو علامہ عجلونی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے اس میں علامہ عجلونی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث نقل کی ہے بہرحال وہ فرماتے احیاہما فآمنا بہ ثم ماتا اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کو زندہ کیا تھا اور ان دونوں نے آپ پر ایمان لایا ثم ماتا پھر دونوں کا انتقال ہو گیا یہ کوئی عقیدہ کا مسئلہ نہیں ہے صحیح ہے ان میں ایسی کوئی روایت نہیں ہے صحاح ستہ کے اندر اس قسم کی کوئی روایت نہیں ہے بتایا کہ علامہ عجلونی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت نقل کی ہمارے عقیدے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین جنتی تھے یا جہنمی تھے البتہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ علامہ عجلونی رحمۃ اللہ علیہ وہ ناقد الحدیث ہیں اور اس نے اس کو یہ نقل کیا ہے عقائد علماء دیوبند کے عقیدہ نمبر 3 پر لکھا ہے زمین کا وہ حصہ جو نبی علیہ السلام کے جسم اتھر کو چھوئے ہوئے سب سے افضل ہے یہاں تک کہ کعبہ شریف اور عرش و کرسی سے بھی افضل ہے کیا آپ اس سے متفق ہیں جی ہاں میں اس سے بالکل متفق ہوں آپ حضرات بات سمجھنے کی کوشش کریں یہ اس بات کو تو آپ مانتے ہیں کہ رسول پاک اللہ کے علاوہ ما سوا اللہ کے علاوہ مخلوق خدا میں اللہ کی جتنی بھی مخلوق ہیں مخلوق میں سب سے زیادہ افضل ہے اور مخلوق کس کو کہتے ہیں کچھ تو بولو کہ جب اللہ تھے اور وہ نہ ہو تو اس کے بعد والے سارے کے سارے مخلوق ہوں گے عرش تو کئی ہزار سال بعد میں بنا ہے عرش مخلوق ہے کرسی بھی مخلوق ہے اور یہ مسلمہ بات ہے کہ مخلوق میں سب مانتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل ہے تو عرش و کرسی تو ظاہر ہے وہ مخلوق ہیں ان سے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہے عقیدہ نمبر 2 پر لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام اپنی قبر میں زندہ بالکل اسی طرح جس طرح ہم دنیا میں زندہ ہیں کیا آپ اس سے متفق ہیں بالکل اس سے متفق ہیں لیکن اس بات کو ذرا سمجھو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکلف ہیں قبر میں آپ مکلف نہیں ہیں اور پھر اس مسئلے کو بھی سمجھو تو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات جو اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے ان کو مردہ نہ کہو بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہے ولکن لا تشعرون شہداء کے لیے عبارت النص اب آپ کیا سمجھیں گے عبارت النص سے ان کی حیات ثابت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ وہ دلالت النص سے ثابت ہے دلالت النص اور عبارت النص کو آپ اس طرح سمجھیں گے آسان مثال میں آپ سے عرض کروں یہ دیکھ لو حدیث میں آیا کہ ہڈی سے استنجا نہ کرو بولو حدیث میں آیا کہ ہڈی سے استنجا نہ کرو کیوں جی وہ جنات کی غذا ہے آپ کے بھائی فإنها زاد اخوانكم من الجن جنات اس کو کھاتے ہیں ٹھیک ہے
اچھا حدیث میں یہ کہیں آیا ہے کہ پراٹھے سے استنجا نہ کرو. آپ لوگ سو رہے ہیں نا, آپ کو اللہ نے ذوق ہی نہیں دیا تو میں کیا کروں, مردوں کو کیا سنا سکتا ہوں. میں عرض کر رہا ہوں حدیث میں تو یہ آیا کہ ہڈی کو استنجا میں استعمال نہ کر دو. اگر تیز ہڈی ہوگی ہو سکتا ہے کہ زخمی کر دے, پھر رومال سے صاف کرے آدمی, یہ بھی صورت ہو سکتی ہے. اور یہ بھی ہے فرمایا کہ وہ ہڈی تیز ہو یا نہ ہو لیکن آپ کے بھائیوں کی جنات کے خوراک ہے, فإن آزاد اخوانکم من الجن, جنات کے خوراک ہے اس کو استعمال نہ کرو. میں عرض کر رہا ہوں کہ حدیث میں تو یہ نہیں آیا کہ روٹی سے استنجا نہ کرو یا پراٹھے سے استنجا نہ کرو, یہ حدیث میں ہے بھائی؟ کچھ تو بولو, نہیں ہے. لیکن ہم کیا کہیں گے, ہم یہی کہیں گے کہ جب وہ ہڈی خالص ہماری غذا نہیں ہے بلکہ ہمارے بھائیوں کی غذا ہے, اس سے جب استنجا کی اجازت نہیں دی گئی ہے تو پراٹھے سے بطری کا اولا ہی اجازت نہیں ہوگی. یہ ہے دلالت النص. جب وہ ادنا ہے مکمل وہ غذا نہیں ہے, جنات کی غذا ہے ہماری غذا نہیں, ہڈی ختم ہو گیا, وہ مکمل غذائیت اس میں نہیں ہے, اس سے جب اجازت نہیں استنجا کی تو پراٹھے سے بطری کا وہ اعلیٰ درجہ کا بطری کا اولا ہی اس سے اجازت نہیں ہوگی. اسی طرح میرے بھائی سمجھ لو, شہداء نبی سے ادنا ہے ان کے لیے حیات ثابت ہے تو انبیاء کے لیے بطری کا اولائی ثابت ہے. اس کو کہتے ہیں دلالت النص. قرآن نے شہداء کی حیات کا اعلان کر دیا ہے, جب اس کے لیے اعلان کر دیا ہے. اچھا دوسرا مسئلہ ذرا سمجھ لینا, اللہ کرے کہ آپ لوگ سمجھنے کی کوشش کرو, یہ مسئلہ سمجھنے کی ہے. ہمارے بہت سے علماء ان کا بھی انشاءاللہ ذہن صاف ہو جائے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے مررت بقبر موسیٰ وهو یصلی وهو قائم یصلی, موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے میرا گزر ہو گیا, نبی موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز پڑھ رہا تھا. اب علماء کہتے ہیں کہ جی بہت سے کہ جی یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ معجزتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں. باقی موسیٰ علیہ السلام کے لیے ایسا مسئلہ, باتیں ذرا سمجھ لینا. دو چیزیں, نبی کا اس مٹی کے نیچے دیکھ لینا, اتنے من مٹی کے نیچے دیکھ لینا, یہ نبی کا معجزہ ہے. باقی موسیٰ علیہ السلام کو زندہ کر کے کھڑا کر دینا, ان سے نمازیں پڑھوا دینا, یہ نبی کا معجزہ نہیں ہے, وہ حقیقت حال ہے, وہ خود بخود یہ ایک چیز موجود تھی. آپ سمجھے نہیں, یہ نبی کا معجزہ ہے کہ نبی مکے میں بیٹھ کر کے یہ بتا دے کہ منظور فلانے کرسی پر بیٹھا ہوا جھک مار رہا ہے. آپ سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے, نبی مکے میں بیٹھ کر کے یہ بتا دے, معجزتاً بتا دے کہ منظور جو کرسی پر بیٹھا ہوا اس وقت وہ اس طرح کلام کر رہا ہے, یہ نبی کا معجزہ ہوگا. لیکن مجھے نبی کے معجزے نے کرسی پر نہیں بٹھایا, میں خود بخود بیٹھا ہوں, مجھے نبی کے معجزے نے بٹھایا نہیں, وہ تو خبر دے رہا ہے, یہ تو اس کا معجزہ ہے, لیکن میں خود بخود یہاں پر بیٹھا ہوں. موسیٰ علیہ السلام کو نیچے جو دیکھ لینا, یہ نبی کا معجزہ ہے کہ بغیر کسی دوربین کے اس کو دیکھ لینا, لیکن موسیٰ علیہ السلام کو زندہ کر دینا, کھڑا کر دینا, ان سے نمازیں پڑھوا دینا, یہ نبی کا معجزہ نہیں ہے, وہ فی نفسی ہی ایسی چیز ہے کہ نبی زندہ ہے نماز پڑھ رہا. چلو آگے فرما رہے ہیں کہ ہم دنیا میں زندہ کیا, آپ اس سے یہ ہو گیا. عقیدہ نمبر 24 پر لکھا ہے کہ مشائخ کی قبروں سے باطنی فیوز کا پہنچنا بے شک صحیح ہے, کیا آپ اس سے متفق ہیں؟ اس میں آپ نے خیانت کی ہے, ہمارے اکابرین کا یہ مسئلہ نہیں ہے. اس میں ساتھ ساتھ المحند علی المفند میں یہ عبارت لکھی ہوئی ہے بشرائط, کہ اس کے لیے شرائط ہے. عام آدمی کی نہیں. آپ مجھے یہ بتا دو کہ حضرت نجاشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت ان کو دفن کیا گیا تو ابو داؤد کے اندر ایک روایت موجود ہے, فرمایا کہ باب الشہید یرا لہ نور علی قبرہ, کہ شہید کے نور پر قبر, اس کے قبر پر نور دکھائی دے رہا تھا. اس نور کو صحابہ نے دیکھا لیکن ابو جہل نے نہیں دیکھا, عتبہ نے نہیں دیکھا, شیبہ نے نہیں دیکھا, ہر ایک آدمی کو وہ نور نظر نہیں آ رہا تھا اس قبر کا, صحابہ نے اس کو دیکھ لیا. اسی طرح بزرگوں کے قبروں سے جا کر کے فیض اور باطنی فیض حاصل کر لینا یہ کاملین کا کام ہے, یہ غیر مقلدین کا کام نہیں. آپ سمجھ نہیں رہے, بزرگوں کے قبروں سے جا کر کے فیض باطنی حاصل کر لیں, یہ نہیں کہا کہ آپ کو بیٹے دیں گے, آپ کو رزق دیں گے, آپ کو گاڑی دیں گے. وہ کسی کا یہ ہو گیا کہ اس کی ہوا بند ہو گئی تو اس کو کھینچ کھینچ کر کے لیٹرین میں کہتا ہے یا پیر ٹٹکڑیس, اے پیر میری ہوا بند ہو گئی, یا پیر ٹٹکڑیس. ہم لوگ اس طرح بزرگوں سے وہ نہیں کرے. میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ کہا کہ عام آدمی کو اجازت نہیں, یہ اشرف علی تھانوی کو اجازت ہوگی, خلیل احمد سہارنپوری کو اجازت ہوگی, مولانا سلیم اللہ خان دامت برکاتہ العالیہ کو اجازت ہوگی, مفتی نظام الدین کو اجازت ہوگی, منظور کو بھی اجازت نہیں ہے, قاضی منیب الرحمان کو بھی اجازت نہیں ہے, مولوی عبدالشکور کو بھی اجازت نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی آپ نہیں سمجھ رہے.
آپ کہیں گے کہ یہ کیسی شریعت ہے، یہ کیسی شریعت ہے، مفتی نظام الدین کو تو قبر سے فیض باطنی حاصل کرنے کی اجازت اور مولانا سلیم اللہ خان کو اجازت، مولانا اشرف علی تھانوی کو اجازت، لیکن منظور کو اجازت نہیں، اور یہ کہ قاضی منیب الرحمان کو اجازت نہیں. تو بابا یہ چھوٹے لوگ ہیں، وہ بڑے لوگ ہیں، وہ طریقے جانتے ہیں اور وہ پہنچے ہوئے ہیں، ہم وہ لوگ نہیں ہیں. آپ کے سامنے لوگ آ گئے، کسی نے کہا کہ حضرت آپ نے یوں سمجھیے کہ کسی کو اس طرح بھی کسی صحابی کو اجازت دی کہ روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ آدمی کھیل تماشا کر سکتا ہے، دل لگی کر سکتا ہے. ایک کو اجازت دی، دوسرے کو اجازت نہیں دی. آپ کہیں کیسی شریعت ہے، ایک کو اجازت ملے اور دوسرے کو اجازت نہ ملے. جس کو اجازت مل گئی وہ کنٹرول کرنے والے تھے، اور جس کو اجازت نہیں ملی خطرہ تھا کہ یہ کنٹرول نہیں کریں گے، کہ آگے جا کر کے کسی اور یوں سمجھیے کہ مسئلے میں مبتلا ہو جائیں گے. اس طرح ہوتا ہے. مسئلہ تو ایک ہی ہے، میری داڑھی کو میرا بچہ پکڑ لے، یہی تو داڑھی ہے، لیکن مجھے خوشی ہوگی. لیکن آپ ذرا پکڑ کر کے دیکھ لو، بات تو وہی ہے نا. بچہ میرا اگر پکڑ لے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ پکڑ کر ذرا دیکھ لو، یہ ہو گیا جی، یہ بھی ہو گیا. کہتے ہیں کہ کیا آپ امام ابو حنیفہ کے تمام مسائل میں تقلید کرتے ہیں یا بعض میں تقلید کرتے ہیں؟ میرے بھائی جان، مسائل فرعیہ غیر منصوص علیہا، اگر اللہ نے دماغ دیا تو کان لگا دینا ذرا. مسائل فرعیہ، سارے مسائل نہیں، مسائل فرعیہ غیر منصوص علیہا، جن کے بارے میں نص میں نہیں آیا، قرآن و سنت میں صراحتن حکم نہیں ہے، یا منصوص علیہ نص ہے لیکن ان میں تعارض ہے بظاہر، دفع تعارض میں، کہ امام ابو حنیفہ اس تعارض کو ہٹا دیتے ہیں، اس تعارض کو ہٹا دیتے ہیں، یا ناسخ منسوخ کی پہچان نہیں ہے اس میں مسائل فرعیہ میں. یہ ہو گیا. امام صاحب سے پہلے لوگ کس کی تقلید کرتے تھے؟ میری تقلید کرتے تھے اس سے پہلے. امام صاحب سے پہلے لوگ کس کی تقلید کرتے تھے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقلید کرتے تھے. ہم پہلے اس لفظ کو کہنے میں ڈرتے تھے، ہمارے اکابرین نے لکھا بھی نہیں. مولانا عبد الرشید بھی ڈرتا تھا، میں بھی ڈرتا تھا کہ صحابہ کو ہم مقلد کہیں یا نہ کہیں. اب کوئی ماں کا لال شرط لگائے، ایک عبارت نہیں، تمہاری عربی کی کتابوں سے جو تمہارے آبا و اجداد ہیں ان سے ہزاروں عبارتیں دکھاؤں گا کہ صحابہ تقلید کرتے تھے محمد رسول اللہ. لفظ تقلید کا اطلاق ان پر کیا ہے. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ حجت اللہ البالغہ کے اندر فرماتے، وعلم ان صحابۃ لا یقلدون الا صاحب الشرع، صحابہ رسول پاک کی تقلید کرتے تھے. ہم پہلے اس لفظ کو کہتے ہوئے ڈرتے تھے، اس لیے کہ ہمارے اکابرین نے اس کو نہیں لکھا ہے، علماء دیوبند کی کتابوں میں اس کو نہیں لکھا ہے کہ صحابہ کو مقلد کہا جائے یا نہ کہا جائے. امام ابو حنیفہ سے جو پہلے ایک دوسرے کے ان کو مقلد کہا جائے یا نہ کہا جائے، محمد رسول اللہ کا مقلد ان کو کہا جائے یا نہ کہا جائے. میں بھی ڈرتا تھا کہ چونکہ ہمارے اکابرین نے نہیں لکھا ہے، مولوی عبد الرشید بھی ڈرتے تھے جو میرے بڑے بھائی ہے. لیکن یہ کہ الحمد للہ ایک نہیں، دو نہیں، بیسوں عبارتیں آپ کو ایسے دکھائیں گے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جو آپ کا ابا لگتا ہے، اس نے بھی لکھ دیا ہے کہ تقلید رسول ہے، جیسے کہ صحابہ رسول کی تقلید کرتے تھے. بات ختم ہو گئی، اب تو الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ تقلید جہالت ہے، اس میں جہالت ہوتی ہے. اب آپ کی مرضی ہے، صحابہ کو جاہل کہو، آپ کے لوگوں نے کہا ہے، آپ کی مرضی، ان کو جاہل کہہ دو، وہ آپ کا مسئلہ ہوگا، ہم نہیں کہیں. جس کی تقلید امام صاحب میں سے پہلے کی جاتی تھی، آپ اس شخصیت کی تقلید کیوں نہیں کرتے؟ ہم ان کی تقلید کرتے. ایک ابو حنیفہ نہیں، خدا کی قسم کروڑوں ابی حنیفہ جمع ہو جائیں ایک صحابی کے جوتے کے برابر نہیں ہے، لیکن آپ جیسے کروڑوں جمع ہو جائیں ابو حنیفہ کے جوتے کے برابر نہیں. کس باغ کے مولی ہو؟ کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کی تقلید نہیں کرتا، آپ ان کی کیوں تقلید نہیں کریں گے؟ خدا کی قسم میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمارا یہ نظریہ ہے اور عقیدہ ہے، کروڑوں ابو حنیفہ ایک صحابی کے جوتے کے برابر نہیں، لیکن تمہارے آبا و اجداد، چاہے نذیر حسین ہو، داؤد غزنوی ہو، ثناء اللہ عمر تسری ہو، کوئی بھی بلا ہو، آپ کے جتنے کروڑوں غیر مقلد کو ابو حنیفہ کے جوتیوں پہ قربان کرتے ہیں. گر فرق مراتب، نہ کنی زندگی کس، نہ ہر زن زنست ہو، نہ ہر مرد مرد. مجھے میرا استاد سلیم اللہ کہہ دے کہ تو غلط ہو، وہ کہہ سکتا ہے مجھے، لیکن آپ چھولے بیچ رہے، آپ کو کیا حق پہنچتا؟ یہ مراتب ہے. چھولے بیچنے والا آدمی مجھے یہ نہیں کہے گا. یہ ہو گیا جی. غائبان نماز جنازہ کے بارے میں کچھ وضاحت فرمائے. آپ کے غیر مقلدین نے خود لکھا ہے کہ نجاشی کے جسم کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لایا گیا. میت کا سامنے ہونا ضروری ہے، اس لیے یہ معجزہ نبی کے ساتھ خصوصیت ہے، میرے لیے اور آپ کے لیے نہیں ہے. آپ کے اکابرین نے خود اس کو لکھا ہے.
آپ جب کہتے ہیں کہ قبر میں حیات حق ہے تو پھر انک لا تسمع الموتا کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا لیکن آپ نے سنا نہیں. میں نے کہا تو تھا لیکن آپ نے سنا نہیں. یہ سننے میں آیا کہ آپ انہیں دنوں میں کسی ملک غیر مقلدیہ کے بڑے مناظرے کے لیے گئے تھے, وضاحت فرمائیں. یہ مولوی عبدالرشید صاحب وضاحت فرمائیں گے. بہرحال ہم گئے لیکن غیر مقلد صاحب ملا نہیں ہمیں جگہ پہ. دعا کریں بھائی. حضرت مفتی صاحب دعا فرمائیں گے. مفتی محمد شفیع صاحب, تقلید اسلام کب سے شروع ہوا؟ کیا مذاہب عرب میں کوئی کیا کہتے ہیں جنتی ہے؟ تقلید اسلام کب سے شروع ہوا؟ میرے بھائی جان بات ذرا سمجھ لینا, تقلید ابتدائی سے ہے لیکن اس کی تدوین اور یہ حیات جو ہے اس کی تدوین اور یہ حیات یہ ائمہ عربہ سے شروع ہوئی, چیز پہلے ہی سے ہے. دیکھو منظور کب سے ہے؟ آپ لوگ تو بالکل خاموش ہیں, بات ختم ہو گئی, دعا میں شریک ہو جاؤں, مفتی صاحب دعا کریں گے. منظور کب سے ہے؟ میں الحمدللہ 40 سال پہلے سے ہوں لیکن میرا ظہور آپ کے سامنے آج ہوا. میرے بھائی قرآن پاک لوگ پہلے سے پڑھتے تھے لیکن الحمدوں پر پیش لکھا ہوا نہیں تھا, الحمدوں کے الف پر اور حمزے پر زبر لگا ہوا نہیں تھا, پڑھتے اسی طریقے پر تھے لیکن اس کا ظہور حجاج بن یوسف نے کر دیا, اس کو یہ ترتیب دی, اس کو جمع اس طریقے پر کر دیا. تقلید ابتدائی سے اس کی تدوین ہے. کیا مذاہب عربہ میں سے کوئی جنتی ہے یعنی بخشا گیا ہے؟ سارے جنتی ہیں, آپ اپنی خیر منا دیں. جبکہ صحابہ کرام غیر مقلد سب اللہ تعالیٰ راضی رہے اور جنتی, کوئی صحابہ غیر مقلد نہیں ہے. میں نے عرض کیا آپ کے ابن تیمیہ نے, ابن قیم نے, شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ کو بھی آپ اپنے طرف کھینچتے ہیں, ان سب نے لکھا کہ صحابہ مقلد تھے. صحابہ کو غیر مقلد کہنا اپنے ایمان کی خیر منا دو. اپنے مسئلہ کے حکامیہ میں کوئی دلیل قرآن حدیث سے پیش کریں. میں نے تو دلیل تو پیش کر دیا, پتہ نہیں آپ کدھر سوئے ہوئے تھے. کوئی ایک مسئلہ تو بتا دو پھر دلائل کو دیکھ لو. المحنت میں ہے کہ حضور کی حیات دنوی ہے جبکہ مولانا غلام اللہ, مولانا حسین علی, مولانا طاہر پنجگیری طیب اور دیگر اشاعت توحید و سنت اسے حیات برزخی کے قائل ہے. ان علماء کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ دونوں میں کوئی منافات نہیں, آپ سمجھے نہیں, آپ اپنے یہ ہے کہ دماغ کے علاج کرا دیں. میرے بھائی جان مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے, بادرا سمجھ لینا, کہ حیات دنوی جو حضرات کہتے ہیں وہ بئی مانا کہ باقی شہداء کے مقابلے میں آپ کی حیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل اور اکمل ہے. اس لیے ہمارے اکابرین المحنت المفند کے اندر دونوں عبارت ہے, وعلم ان حیات صلی اللہ علیہ وسلم دنویت لا برزخیت. یہ اس کے کمال کے پیش نظر آپ کیا سمجھیں گے؟ یہ اشتہارات ہوتے ہیں. مثلا میں کہتا ہوں زید اسد اور دوسرا کہتا ہوں زید کل اسد ہے. زید شیر ہے, دوسرا یہ کہ شیر کی طرح ہے. یہ دونوں ایک ہی چیز ہے, ایک میں مبالغہ ہے. مولانا غلام اللہ رحمت اللہ علیہ, مولانا پنجگیری رحمت اللہ علیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات کے منکر نہیں ہے. البتہ کیفیت, جو کیفیت عام طور پر بیان کی جاتی اس کیفیت میں اختلاف ہے, باقی اس پر الحمدللہ اتفاق ہے کہ دلالت النص سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ثابت ہے. باقی اس پر آپ ہم سے بات کریں انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے. ہمارے علماء کا مسئلہ یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ اس پر الحمدللہ اجماع ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ثابت ہے. اور بتا دو کوئی سوال ہے؟ تیار کردہ گرمی کیسے گھر جیسی اور سٹی ملنے کا پتا نو فرما لے. گرمی کیسے گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد پڈل بی ایریا کراچی. فون نمبر 6822